बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुल मजीद। प्यारे प्यारे बच्चों को प्यार भरा सलाम। अल्लाह तुम सबको खुश और रखे, आबाद रखे, सेहत तंदुरुस्ती के साथ, ईमान की दौलत के साथ रखे, दीन दुनिया की दौलत अता करे। तुम्हारे सरों पर तुम्हारे शौहरों के शफकत भरे प्यार भरे साए कायम रखे। तुम लोग को सबको साथ मिलकर रहने की और बीवी को और तमाम बच्चों के साथ अल्लाह तुम तमाम को खुशहाल जिंदगी अता करे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह जो दीन के साथ हम लोग जुड़े हुए, अल्लाह इसको हमारे साथ कभी भी हमको अलग मत करना। हमें दीनी क्लास के साथ जमाए जुड़ाए रखना जो, और इस क्लास को ऐसे ही जारी रखना, हमारे साथ भी हमारे बाद भी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अल्लाह तमाम को अल्लाह ना करे कोई परेशान आ रहे तो उनकी परेशानियों को दूर कर, दीन और दुनिया की दौलत नसीब कर, और घरों में जिसके परेशानी अल्लाह ना करे तो उनके परेशानियों को तकलीफों को दूर कर। और तमाम बच्चों को जो यहाँ नहीं भी आई, अल्लाह इन तमाम को ज़हनी और जिस्मानी ताकत अता कर और इनको दीन दुनिया की दौलत अता कर। आमीन। अल्लाह किसी इंसान को बर्दाश्त से ज्यादा तकलीफ नहीं देता। जिंदगी बहुत मुख्तसर है, इसे दूसरों के मामलात में मुदाखलत में गैबत इल्जाम तराशी में ज़ाया न करें। अपने मामलात को सुधारें, अपने ज़ात को सुधारें, अल्लाह से ताल्लुक मजबूत करें, घर खुशियों का गवारा बन जाएगा। जब सास की गीबत अपने शौहर से जब सास की गीबत अपने शौहर से और शौहर की गीबत अपने मायके में नहीं करेंगी तो इंशाल्लाह दिन भर की गई छोटी बड़ी सब खताओं को इंशाल्लाह छोटी बड़ी सब खताओं को अल्लाह हमसे माफी मांग लें, क्योंकि दिन आपके जरिए में वापस नहीं आएगा। तो सबके साथ क्या करना चाहिए बच्चों, मिलजुल के, सास के साथ क्या, घर के साथ, घर के मामले घर में ही रखें, और शौहर के घर के कुछ भी खुद से आके अपने घरों में मत बोले। इससे क्या होगा, आपस में एक दूसरे से झगड़ा हो जाएगा। तो इसलिए इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम क्या करेंगे, सास ससुर को अपने से समझेंगे, अपने वालिदैन समझकर उनकी खिदमत भी करेंगे, उनकी हर बात सुनेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह पाक आपको अपने वालिदैन के लिए सदका जारिया बना दे और आप सबको आफियत अता फरमाए, और आपको आप दरगुजर कीजिए जब जिंदगी रुलाए, और अपनी गलती याद आए या सामने वाले की तो अपनी गलती पर फौरन माफी मांग लीजिए और सामने वाले की गलती पर दरगुजर कर दीजिए। मालूम है फिर क्या होगा, रब आपके गुनाह धो देगा, दरगुजर कर देगा, रब आपको निखार देगा और आपको सुकून देगा। सुकून से ज्यादा दुनिया में कोई चीज नहीं है बच्चों। और गीबत एक ऐसी आग है जो आप नेकियों को जला देती है। तो इंशाल्लाह क्या करेंगे हम लोग, गीबत से और किसी को बदनाम करने से, किसी को मालूम नहीं हुए बगैर किसी के बारे में बात नहीं करेंगे इंशाल्लाह। जब भी आपस में मिलकर बैठेंगे तो क्या करेंगे, आपस में दीन की बातें करेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बच्चों, माँ बाप का दर्जा बहुत बुलंद है। माँ बाप का दिल दुखाने वाला इंसान कभी भी अल्लाह से राजी नहीं हो सकता। जो दूसरों की जो दूसरों की ऐब तलाश करता है, उन्हें अपने गुनाहों की तौबा करना नसीब नहीं होता। हमारे माशरे की सबसे बड़ी बीमारी जलन है, चाहे वो मेदे की हो या दूसरे की तरक्की की और खुशहाली की। वक्त एक सा नहीं रहता, हकीकत की कदर करो। कदर न करने वक्त की कदर करो। कदर करने जो कदर नहीं करते वो खुद भी रोते हैं और औरों को भी रुलाते हैं। एक छोटा सा वाकया है, एक मशहूर डॉक्टर से एक आदमी ने मुलाकात की, पूछा कि डॉक्टर साहब, मैं सेहत का क्या राज, आपकी सेहत का क्या राज है, तो बस बीमार ना पड़ोगे, हम क्या राज है तो बस बीमार ना पड़ो। तो ऐसे शख्स ने कहा कि बीमारी तो हमारे बस में नहीं है। कहने लगे बिल्कुल है। मैंने कहा आप बताइए। तो वो मेरे करीब आकर कहने लगे, जब भी कोई चीज खाने लगो तो पहले बिस्मिल्लाह पढ़कर खाओ, कभी बीमार नहीं पड़ोगे, चाहे पानी हो या खाना हो। अल्लाह ने कोई चीज बेमकसद नहीं बनाई, बिला वजह नहीं बनाई। इसमें फायदे ही और नुकसान भी है, दोनों मौजूद होते हैं और सब पोशीदा होते हैं। जब कोई भी चीज बिस्मिल्लाह पढ़कर मुंह में डाल लेंगे तो अल्लाह ताला
اس میں نقصان نکال دیتا ہے۔ تو ہمیشہ بسم اللہ پڑھ کر کھاؤ پیو اور دن میں بار بار اللہ کا شکر ادا کرتے رہو، کبھی بیمار نہیں پڑو گے انشاءاللہ۔ یہ سن کر اس کی آنکھیں تر ہو گئی۔ یہ سوچ کر کہ ڈاکٹر کتنا بڑا عالم ہے، سلام کر کے اٹھنے لگا تو میرا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگے کہ اگر کسی کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہو تو کہیں بھول کر بھی پہل نہ کرنا، چاہے کتنی بھی بھوک نہ لگے، پہلے سامنے والے کی پلیٹ میں ڈالو اور جب تک وہ اپنے منہ میں لقمہ نہ ڈالے تم کھانا شروع نہ کرو۔ اس کی ہمت نہیں ہوئی کہ اس کے فائدے پوچھے تو انہوں نے خود بتایا کہ تمہارے کھانے کا صدقہ ادا ہو گیا اور ساتھ ہی اللہ بھی راضی ہو گیا۔ ہم نے پہلے اس کے اللہ خوش، تم نے پہلے اس کے بندے کا خیال کیا۔ یاد رکھو کھانا جسم کی اور بسم اللہ حقوق کی غذا ہے۔ اب بتاؤ تم ایسے کھانے سے بیمار پڑ سکتے ہو؟ میں سوچنے لگا کہ دین کی چھوٹی چھوٹی باتوں سے ہم اور ہمارے معاشرے کے لوگ محروم ہیں۔ اللہ کریم ہمیں دین کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق دے، ہدایت دے اور ہمام کی زندگی کے ہر لمحے کو خیر و عافیت اور خوش نصیبی ادا کرے، رزق میں برکت دے، جان و مال اور اولاد کو رحمتوں کے سائے میں رکھے، آمین۔ میرے مالک ہمیں ہر شر سے، گناہ سے، آنے والی آفات سے، شیطان کے وسوسوں سے بچا۔ میرے مولا ہمیں سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھ اور ہمارے جائز حاجات کو پورا کرو اور ہماری جائز حاجات کو پورا کرنا۔ اور غروری اور تکبری سے انسان کیا ہوتا ہے، اللہ تمام کو محفوظ رکھے۔ یا اللہ ہمیں نہیں معلوم کہ ہم سے وابستہ رشتوں اور دوستوں کو کیا کیا مشکلات تھے، پر اللہ تو ہی جانتا ہے، ان کی تمام مشکلوں کو آسان فرما اور سب کچھ عطا فرما جس کی انہیں ضرورت ہے۔ ان کو زندگی بھر خوشیاں اور کامیابیاں اور قلب و روح کی گہرائیوں سے نکلی ہوئی میری پرخلوص دعائیں قبول فرما۔ ہمارے لیے اور تمام مسکین کے لیے خیر و برکت، عزت وقار، راحت، سکون، صحت، تندرستی، ترقی، خوشحالی اور دنیا و آخرت کی بھلائی عطا فرما، آمین۔ یا اللہ ہمیں حسد، جلن اور بغض سے محفوظ فرما، ہمیں دین کا داعی بنا دے اور ہمیں ہدایت دے اور اچھی توفیق دے۔ بس جو دیا ہے اس پر شکر اور جو نہ دیا ہے اس پر صبر کرنے والا بنا دے۔ ہمارے اولاد کو بھی ہمارے نقش قدم پر چلنے کی توفیق دے اور دین کے احکامات پر تعمل کرنے والا بنا دے۔ تو ہی رحیم ہے، تو ہی کریم ہے، تو ہی مشکل کشا ہے، ہر مشکل کو آسان کرنے والا۔ ایک دروازہ بند ہوا تو 70 دروازے کھولنے والا میرا مالک مشکل کشا، اور جیسا ماں اپنے اولاد کو پیار کرتی ہے اس سے 70 گنا زیادہ پیار کرنے والا مالک تو ہی پرسان حال ہے۔ اے ذوالجلال والاکرام ہمارے ہر موڑ پر مدد فرما، ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں درگزر کر دے۔ اللہ نہ کرے کوئی بیمار ہو تو صحت کاملہ عطا فرما، شفا دے دے، پریشانیوں سے دور فرما، نور ہی نور برسا دے، ہمارے مال کو نیک بنانے کی توفیق دے۔ یا اللہ ہمیں تیرا محتاج بنا، کسی غیر کا محتاج نہ بنا، اور ہماری نماز کو اور قرآن پڑھنے کو صحیح فرما اور ہمیں معنی کے ساتھ سمجھ کر جو قرآن ہم پڑھتے ہیں انشاءاللہ اسی کی توفیق دے اور ہمیں ہمت دے، استقامت دے، اور تو ہی رحیم ہے، تو ہی کریم ہے، تو ہی سب کچھ کرنے والا ہے۔ اللہ جو بھی بچے گھروں میں کچھ پریشان آ رہے ہیں تو اللہ ان تمام کی پریشانیوں کو، تکلیفوں کو دور کر اور گھر میں سب اجالا ہی اجالا برسا دے۔ یا اللہ جو مانگا وہ بھی عطا کر، جو مانگنے سے رہ گئے انشاءاللہ وہ بھی عطا کرنا۔ تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں ہے۔ اللہ کہتا ہے مانگو مجھ سے مانگو میں دینے والا۔ تو اللہ کی طرف جب ہم ایک قدم بڑھائیں گے تو اللہ ہماری طرف انشاءاللہ 10 قدم بڑھائے گا۔ تو ہم کیا کریں گے، ہر نماز، فرض نماز کے بعد اور زیادہ کر کے تہجد کی نماز کے بعد اللہ سے گڑ گڑا کر رو کر، اگر رونا نہیں آیا تو رونی صورت بنا کر اللہ سے معافی مانگیں گے، ہمارے گناہوں کی معافی مانگیں گے اور اللہ کی مدد مانگیں گے انشاءاللہ اللہ ہم خود ہماری دعاؤں کو قبول کرے۔ اللہ تو ہم سے راضی ہو جائے اور ہمیں درگزر کر دے اور ہمیں ہمارے بڑوں کی تابعداری اور چھوٹوں کے ساتھ شفقت کے ساتھ پیش آنے کی توفیق دے اور ہمارے والدین کے لیے ہمیں ثواب جاریہ بنا دے انشاءاللہ۔ یا اللہ یا اللہ ہمیں محشر کے میدان میں رسوا ہونے سے بچا لے اور ہمارا رامہ اعمال ہمارے دائیں ہاتھ میں دینا نصیب کر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے جام کوثر پینا نصیب فرما
اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر. یا اللہ تو ہی رحیم ہے، تو ہی قریب ہے. اور جو بھی یہاں بچے بیٹھے ہیں جو نہیں بھی آئے، اللہ ان تمام کو دین اور دنیا کی خوشیاں نصیب فرما. اور ان کے گھروں میں اللہ نہ کرے کچھ پریشانی ہے تو پریشانی دور فرما، اور صحت تندرستی کے ساتھ حیات دے. اور جو بھی یہاں پڑھائیں گے ہم غور سے سب سنیں گے، سمجھیں گے، عمل کریں گے، اور انشاءاللہ دوسروں کو بھی بتائیں گے. سننے سمجھنے سے زیادہ اللہ عمل کرنے کی توفیق دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. نحمدو نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. اللہ تبارک تعالیٰ کا بہت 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 احسان اور کرم ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم کو یہاں پر قرآن کی نسبت لا کے جمع کیا ہے نا. الحمدللہ. دیکھو بہنوں، کل جو آیتیں چل رہی تھی وہ جہاد کی تھی، ہجرت کی تھی، ہے نا، جہاں پہ اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہا تھا کہ جو لوگ گھر میں بیٹھے ہیں، ہاں، وہ برابر نہیں ہو سکتے، ان کے مقابلے میں جو کیا کر رہے ہیں، اللہ کے راستے میں جد و جہد کر رہے ہیں، ہے نا. الحمدللہ. جو لوگ، میں نے کہا تھا نا کل، دو قسمیں ہیں نا، دو قسم کے لوگ ہیں مسلمانوں میں، ایمان والوں میں. ایک تو وہ ہے بہنوں جو اپنا نماز، اپنا قرآن، اپنی عبادت کر رہے ہیں، گھر میں ہے، کمفرٹ زون میں ہے، الحمدللہ، ان کے لیے بھی درجے ہیں ماشاءاللہ. مگر جو لوگ اس کے ساتھ ساتھ اپنی دین کے ساتھ، اپنی عبادت کے ساتھ، وہ لوگ کیا کر رہے ہیں بہنوں، اور ایکسٹرا کر رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ وہ خود بھی عمل کر رہے ہیں اور دوسروں کو بھی دعوت دے رہے ہیں، اپنے مال سے، اپنے جان سے، اپنے وقت، اپنی صلاحیت، سب کچھ اللہ کے لیے لگا دیتے ہیں، ہے نا. وہ لوگ جو ہے اللہ کے نزدیک، اللہ کے نزدیک وہ بہت بڑے درجے میں ہیں بہنوں، ان کے لیے بہت بڑا اجر عظیم ہے، اجر عظیم. اللہ تعالیٰ بار بار کل یہ بتاتا نا کہ نہیں برابر ہو سکتے وہ لوگ جو گھر میں بیٹھے ہیں اور جو کیا کر رہے ہیں، مجاہد ہے، جو جہاد کرتے ہیں، جو اسٹرائیونگ کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں اپنے مال سے، اپنے جان سے اللہ کے راستے میں. ان کے رینکس ہی الگ رہیں گے بہن. اللہ نے ایسے لوگوں کے لیے بہت بڑا وعدہ کیا ہے بہنوں. تو اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اس میں سے بنا دے، ہے نا. آمین آمین آمین. درجے ہے، مغفرت ہے، رحمت ہے، یہ بہت امپورٹنٹ آیت ہے بہنوں. میں نے کل ایک ایگزامپل سے بھی بتایا تھا نا کہ ہم بھی دیکھو دنیا کے لائف میں ہم لوگ بہت اچھا چاہتے ہیں، ہر چیز ہم چاہتے ہیں کہ بہت اچھا ملے ہم کو، ہے نا. ہم لوگ دیکھو کوئی بھی لو کوالٹی کا کچھ پسند نہیں کرتے بہنوں. اگر ایک 10 روپے کی کوتمیر بھی خریدنے جاتے ہیں، ٹماٹر بھی لینے جاتے ہیں، تو کتنا پرکھ کے لیتے نا کہ اچھا ملے، اچھی کوالٹی کا ملے، کم پیسے میں اچھے سے اچھا مل جائے، ہے نا. یہ ہماری سوچ ہوتی ہے. جب یہاں پہ اللہ تعالیٰ ہم سے کہہ رہا ہے کہ میں بہت دوں گا، بہت اجر عظیم دوں گا، رحمت، مغفرت، ہے نا، اور کیا چاہیے بہنوں ہم کو. تو ہم انشاءاللہ ہم سب بہنیں کوشش کریں کہ ہم کیا کریں، اللہ کے راستے میں جد و جہد کریں. یہ جو علم کا راستہ ہوتا ہے بہنوں، یہ جنت کا راستہ ہے ماشاءاللہ، ہے نا. تو ہم انشاءاللہ کیا کریں گے، اس کی کوششیں کریں گے، فکریں کریں گے. اوکے، الحمدللہ. اوکے. اب دیکھو بہنوں، اس کے بارے میں اور بتانا چاہوں گی کہ اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے یہاں پہ اور ایک بات ہم کو کیا کہہ رہا ہے بہنوں، کہ ایسے لوگ، ہاں، جو کیا ہوتا ہے بہنوں، جو یہ راستے میں ہے. اور کچھ لوگ مسلمان ایسے بھی ہوتے ہیں بہنوں جو ایسے ایسے جگہوں پہ رہ رہے ہیں جہاں پہ وہ لوگ جو ہے وہ کیا نہیں کر پاتے بہنوں، وہ لوگ اپنے پریکٹس نہیں کر پاتے، ہے نا. جو کیا ہوتا ہے بہنوں، وہ لوگ جو ہے، آتا ہے نا کل جو آیت تھی، آیت نمبر 97 میں، کہ کچھ مسلمان ایسے بھی زمین میں پھنسے ہوئے ہیں جہاں پہ وہ لوگ اپنے دین پر چل نہیں پا رہے، ہے نا. تو اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں بھی بتا رہا ہے کہ ایسے بہت سارے مسلمان ہیں جو پریکٹسنگ نہیں ہے، جو اپنے اسلام پر، اپنے دین پر نہیں چل رہے. تو ایسے لوگ جب ان کی روح قبض ہوگی تو ان سے پوچھا جائے گا، فرشتے ان کو پوچھیں گے کہ بھائی کیا ہوا تم کو، ہے نا. یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہم کو کتنی باریکی بتا رہے ہیں بہنوں، غیب کی باتیں یہ ہے نا.
یہ ایسی بات نہیں کہ ہم لوگ دیکھے ہیں، اللہ تعالیٰ اتنی بڑی بات، غیب کی بات بتا رہے ہیں کہ جو لوگ دنیا میں ہیں مسلمان، ایسے بہت سارے ہیں، اوکے، جو کیا ہو رہے بہنوں، پریکٹس نہیں کر رہے ہے نا، دین پر نہیں چل رہے، وہ دنیا میں کھوئے ہوئے، دنیا کو ہی کما رہے، دنیا کے اس میں لگے ہوئے، اور دین میں وہ لوگ زیرو ہے۔ اور پھر وہ لوگ کیا بولتے ہیں کہ بھائی میں کیا کروں، میں اسکول جاتی ہوں، میں کالج جاتی ہوں، میں آفس جاتی ہوں۔ ایسے کتنے لوگ ہیں بہنوں جو یہ باتیں کرتے ہیں، کتنی بچیاں نماز نہیں پڑھ رہی ہے۔ جب میں پوچھتی ہوں کیوں نماز نہیں پڑھتے تو بولتے ہیں آنٹی ٹائم ہی نہیں ملتا، ہم لوگ اسکول جاتے ہیں تو فجر تو مس ہوتی ہے، سوتے رہتے ہیں، اسکول میں ظہر میں کہاں ٹائم ملے گا، گھر میں بھی آ کے تھک جاتے ہیں، پورا دن یہی پڑھائی کے پیچھے لگے بہنوں۔ پڑھنا منع نہیں ہے، پر اتنا تم اسکول کالج اور آفس کے پیچھے ٹائم ڈال رہے ہو کہ تم کو نماز پڑھنے کی فرصت نہیں، تمہارا حجاب نہیں ہو رہا ہے، مطلب تم ایک پریکٹسنگ مسلمان نہیں ہو رہے ہو، تو پھر کیا فائدہ؟ کیونکہ یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ جب فرشتے ایسے لوگوں کی روح قبض کرنے آئیں گے تو کیا ہوگا بہنوں، سوچ کے دیکھو، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اللہ تعالیٰ خود آیتوں کے ذریعے بتا رہے۔ ہاں ایکسپشنل ہے کہ کوئی ایسا بوڑھا ہے، ضعیف ہے، کچھ عورتیں ہیں، بچے ہیں جو جہاد نہیں کر سکتے، جو ہجرت نہیں کر سکتے، مطلب وہ لوگ ایسے سٹی میں، ایسے کنٹری میں پھنسے ہوئے ہیں کہ وہ بیچارے، وہ کینیڈا میں ہے یا آسٹریلیا میں ہے یا امریکہ میں ہے، اب وہ خود سے نہیں آ سکتے، رائٹ، اب یہاں کے وہ پھنس جائیں گے، محرم نہیں، کوئی نہیں، تو ایسے جو لوگوں کی مجبوری ہے وہ سمجھ میں آتا ہے، مگر اگر کوئی مجبوری نہیں ہے تو ان کے لیے کیا ہے بہنوں، ہجرت کرنا، کیونکہ فرشتے یہاں پہ آ کے کوئی نرمی، کوئی رحم کا معاملہ نہیں کریں گے، جب وہ روح قبض کریں گے تو بہت برا ہوگا ایسے لوگوں کا، ہے نا۔ تو ایسا انشاءاللہ یہ سب جو آیتیں کل تھی نا بہنوں، یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ اگر میں بھی اور تم بھی اگر کوئی ایسے کمپنی میں ہے، یعنی کوئی ایسے صحبت میں ہے جہاں پہ میرے برے فرینڈز ہیں، برے لوگ ہیں، جہاں پہ جن کے ساتھ رہ کے مجھے پریکٹسنگ کرنے نہیں ہو رہا ہے، مجھے میرے دین پر چلنے نہیں ہو رہا ہے، وہ لوگ میرے کو بار بار، ایسے ہاسٹل کے بچے پھنس جاتے ہیں کہ ان کے دوست لوگ ان کو غلط ایڈکشنز میں غلط باتیں کرتے، نماز پڑھنے نہیں دیتے، حجاب کرنے نہیں دیتے، جب دیکھے تو بولتے کہ بھائی تو حجاب مت کر، چلنا پکچر جائیں گے، ایسے ماحول میں، ایسے صحبت میں ہے، تو ہم وہاں سے کیا کریں، ہجرت کریں، الگ ہاسٹل کا روم لے لے، الگ کمپنی، اچھے دوستوں کے بیچ میں رہنے کی کوشش کرے۔ اور جو کوئی بھی اللہ کے لیے ہجرت کرتا ہے بہنوں، اللہ کے لیے جو بھی ہجرت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی قربانی کو ضائع نہیں کرتا بہنوں۔ اس کے لیے کیا ہے بہنوں، اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے کہ جو بھی اللہ کے لیے ہجرت کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کو اتنی خوشادگی دے گا، اتنی وسعت دے گا، اتنے ریسورسز دے گا، اتنے سارے جو ہے پلیسز آف ریفیوج دے گا کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ جب اللہ تعالیٰ دینے پر آتا ہے تو وہ کتنا نوازے گا، سوچ کے دیکھو، ہے نا۔ انشاءاللہ بہنوں ہم یہ فکرے کرے، کوششیں کرے، جو بھی ہمارے اندر برائی ہے، بری عادتیں ہیں، برے اخلاق ہے، ہم اللہ کے لیے اس کو کیا کرے، تبدیل کرے، ہے نا، اچھائی میں تبدیل کرے، اللہ کے لیے کرے بہنوں، کسی کے لیے بھی نہیں، اللہ کے لیے انشاءاللہ ہم کریں گے، اوکے۔ تو کل کی جو ریویژن ہے میں نے کر دی، جو بہت ضروری تھا، اوکے۔ اور یہ سب باتیں ہم کو ہمیشہ یاد رکھے بہنوں، اگر میں اللہ کے لیے کچھ بھی چھوڑتی ہوں تو اللہ مجھے اس سے بہترین دے گا۔ جیسے میرے کو لگتا ہے کہ میں میوزک بہت سنتی ہوں اور اس کی وجہ سے قرآن میرے لیے مشکل ہو رہا ہے، ہاں، اگر مجھے لگتا ہے کہ میں یوٹیوب پہ یا تو موبائل پہ بہت گھنٹے گھنٹے باتیں کرتی ہوں اور ٹائم ویسٹ کرتی ہوں، یا کچھ ایسا کچھ دیکھتی ہوں جو میرا ایمان کمزور کر رہا ہے، تو بہنوں میں اللہ کے لیے اس کو چھوڑوں، یہ بھی کیا ہے، ہجرت ہے بہنوں، امیگریٹ کر رہی ہوں میں، ہے نا۔ اور جب میں اللہ کے لیے چھوڑوں گی تو اللہ تعالیٰ مجھے اس سے بہترین دے گا، میں میوزک چھوڑوں گی، مجھے قرآن سے نوازے گا، ہے نا۔ میں اگر کوئی بھی ایڈکشنز چھوڑتی ہوں، کوئی نشے کی چیز، بہت ساری بہنیں تمباکو لیتی ہے بہنوں، ناس لیتی ہے، پتہ نہیں کیا کیا تو وہ کرتی ہے بہنوں، پلیز یہ سب چیزوں کو چھوڑو، تمباکو جس میں بھی ہے وہ جائز نہیں ہے، اگر پان بھی کھاتی ہے تو زیادہ سپاری نہ کھائے، زیادہ چونا نہ کھائے، کیونکہ یہ سب ہے نا بہنوں، کہیں نہ کہیں ہمارے لیے ہی برا ہے،
समझ में आ रहा है। और अगर मैं अल्लाह के लिए कोई भी गुनाह छोड़ूंगी, कोई भी बुरी आदत छोड़ूंगी सिर्फ अल्लाह के लिए, तो अल्लाह ताला मुझे बहुत अच्छाई के साथ नवाजेगा। अपनी सेहत का ख्याल रखे, जो भी एडिक्शन है उसको निकाले बहनों। कोई भी चीज ज्यादा है ना खराब ही होता है सेहत के लिए। ओके, शक्कर हो, नमक हो, है ना, आजकल डॉक्टर्स भी बोलते हैं शुगर, सॉल्ट, सॉल्ट ज्यादा होने से हाई प्रेशर हो रहा है ना, शक्कर ज्यादा खाने से डायबिटीज के लिए खराब। यानी कि कुछ भी है ना बहनों, हम ये जो उम्मत है, ये उम्मत है वुस्ता, मिडिल कोर्स वाली उम्मत है ना। और हम इंशाल्लाह कोशिश करें हर चीज को कैसा इस्तेमाल करें, दरमियाने रवि से। क्योंकि कितने लोग बोलते हैं कि अचार मत खाओ, सेहत के लिए अच्छा नहीं है, पर ज्यादा खा रहे। तो ऐसा ना हो बहनों, अपना ख्याल रखना बहुत जरूरी है। ये जिस्म भी अल्लाह की अमानत है ना। तो हर चीज को हम क्या करें, मोतदल यानी मॉडरेट तरीके से यूज करें। खाना पीना हर चीज कैसे खाना पीना है, मोतदल मॉडरेट तरीके से। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पे जो है वो हम क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे, आज की आयतों की तरफ आएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ पे आयत नंबर अब 101 से हम शुरू करते हैं बहनों। देखो बहनों, यहाँ पे खास कर मैं बताना चाहती हूँ कि जिहाद और हिजरत की बात हो रही थी, है ना। अब एक इंसान ने फैसला कर लिया कि चलो मैं भी अल्लाह के रास्ते में निकलूंगा, चलो मैं भी मेरा शहर से निकलूंगा। तो जब वो निकलेगा तो वो गोया सफर कर रहा है। हाँ, वो जो है वो मुसाफिर है, वो सफर के लिए निकला है, जर्नी पे निकला है, हिजरत करने के लिए और जिहाद के लिए वो सफर में निकलेगा, है ना। और जब वो सफर में निकलेगा तो बट ऑफ कोर्स बीच में नमाज भी आएगी, है ना। और जब नमाज आएगी और वो सफर में होगा तो वो नमाज के बारे में अल्लाह तबारक ताला ने क्या उतारे हैं, कानून उतारे हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस उतारे हैं, शरीयत उतारे हैं, अहकाम उतारे हैं। ओके, तो आज की आयत, आयत नंबर 101 पर आ जाते हैं बहनों, जहां पर अल्लाह ताला हमको क्या कह रहे हैं। और जब तुम सफर करो जमीन में, ओके, जब तुम सफर करो जमीन में, जो न्यू बहने हैं प्लीज अपने स्क्रीन पर जरूर देखेगा। तो नहीं है कोई गुनाह कि तुम क्या करो, कमी करो नमाज में, तुम कसर करो नमाज में। ओके, तो तुमको अगर अगर कोई इंसान सफर में निकलता है जमीन में, यानी कि वो अपनी बस्ती छोड़ के निकलता है। ओके, वो अपना शहर छोड़ के जब बाहर निकलता है, वो मुसाफिर की नियत से निकलता है। ओके, और वो क्या होता है बहनों, कितने तो किलोमीटर्स है, जो प्लीज आप लोग किसी आलिम से दरियाफ्त करें, बिकॉज अलग अलग इमामों के नजदीक अलग अलग आता है। ओके, तो दिन भी, दिनों का हिसाब भी इमामों के नजदीक अलग अलग आता है। इसके लिए मैं वो डिटेलिंग में नहीं जाना चाहती हूँ, हम यहाँ पे सिर्फ आयत को समझाएंगे और डिटेल्स आपको कौन बताएगा, कोई भी आलिम बताएगा। ओके, इंशाल्लाह। तो नहीं है कोई गुनाह कि तुम क्या करो, नमाज में कमी करो। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखो बहनों, यहाँ पर मैं निकल गई मेरी बस्ती से, नियत क्या है कि मैं सफर में निकल रही हूँ और मैं अच्छा खासा मेरे लैंड को छोड़ कर जा रही हूँ। ओके, ऐसा नहीं कि समझ जाओ, अगर सफर की नमाज जो है वो, अगर मैं मिसाल बता रही हूँ, 40 किलोमीटर के बाद है और अब अभी मैं मेरे शहर में ही फिर रही हूँ। हाँ, मैं अपने शहर में, मेरे सिटी में ही फिर रही हूँ, 40 किलोमीटर नहीं, 80 किलोमीटर। तो यहाँ पे कसर नहीं होगी। ओके, उसका मेन शर्त क्या है, अपनी जमीन, अपना जो जो भी जगह पे मैं रहती हूँ, ओके, वो सिटी को मैं छोड़ के कहीं जा रही, तभी क्या होगा बहनों, मैं मुसाफिर हूँ और कसर की नमाज आएगी। ओके, तो ये मोटा मोटा हम याद रख ले इंशाल्लाह। ओके, तो मुझे क्या करना है, नमाज को कम करना है। अब कौन सी नमाज को कम करना है बहनों, तो ये भी याद रखें, जैसे कि जो भी जब भी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा सफर में निकलते थे, तो सुन्नत और नफल वो लोग नहीं पढ़ते थे और कभी कभी पढ़ते थे। तो इससे क्या पता चल रहा है, ये ऑप्शनल है। सुन्नत और नफल नमाज, ओके, ऑप्शनल है, जिसको पढ़ना है, सहूलत है, वो पढ़े, और जिसको नहीं पढ़ना है वो नहीं पढ़े, उसके उस पर कोई गुनाह नहीं है। ओके, सुन्नत और नफल। मगर फर्ज नमाज ही जो क्या होगी, कसर होगी। फर्ज नमाज में कमी होगी। क्या कमी होगी, जो फजर है और जो मगरिब है वो सेम रहेगा। फजर की 2 सुन्नती होगी और मगरिब की 3 फर्जी होगी। ओके, सॉरी, फजर में 2 फर्ज
اور مغرب میں 3 فرض، یہ ویسے ہی ہوں گے. باقی ظہر عصر عشاء، اوکے، ظہر عصر عشاء کیا ہوگی بہنوں؟ آدھی ہو جائے گی. 4 رکعت کی جگہ میں کیا پڑھوں گی؟ 2 رکعت پڑھوں گی. اوکے الحمدللہ. اب جو دیکھو بہنوں، فجر اور مغرب کی فرض نماز سیم ہوگی، ظہر عصر اور عشاء آدھی ہو جائے گی. اور سنت نماز فجر کی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نہیں چھوڑتے تھے، اور وتر نماز بھی وہ کبھی نہیں چھوڑتے تھے. تو یہ بات بھی میں دھیان دوں اگر میں کیا ہوں؟ مسافر ہوں. اوکے الحمدللہ. اب آ جاتے بہنوں، اور اگر تم کو خوف ہو کہ، ایک سیکنڈ میں پیج ٹرن کر رہی ہوں، ہاں، اور اگر تمہیں خوف، اب یہاں پر کیا بتایا جا رہا ہے بہنوں؟ کہ جو مسافر ہے، اوکے، اور اگر اس کو خوف ہو کہ فتنے میں ڈالیں گے یا تو ستائیں گے اس کو، کون؟ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. کیونکہ بہنوں وہ زمانے کی بات چل رہی ہے، اگر کوئی بندہ گھر سے نکل رہا ہے تو دشمنوں کا ڈر ہوتا تھا. یس سسٹر، مغرب کے 3 فرض ہے نا؟ یس. تو مغرب کے 3 فرض ہی پڑھیں گے، وہ یاد رکھنا انشاءاللہ. فجر کی 2 فرض، اوکے، ظہر کے 2، عصر کے 2، مغرب کے 3 اور عشاء کے 2. 4 رکعت کی آدھی ہو جائے گی. مگر جو 2 رکعت ہے، 3 رکعت ہے، اس کو تو ہم چھوٹا کم نہیں کر سکتے، 1.5 رکعت نہیں پڑھ سکتے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ مغرب کے تو ہم کو وہ 3 ہی پڑھنے پڑیں گے. اوکے الحمدللہ. تو اگر کوئی دشمنوں کا ڈر ہے بہنوں، اوکے، تو ہم کو کیا کرنا ہے؟ جو ہے مسافر جو ہے وہ کیا کرے گا؟ خوف کی نماز کے بھی بارے میں آتا ہے کہ وہ پھر کیا کرے گا؟ کثرت کرے گا، وہ نماز کو آدھی کرے گا. اوکے الحمدللہ. اب یہاں پہ ایک چیز کو یاد رکھے بہنوں، کہ دشمن ہو یا نہ ہو، اور اگر تم مسافر ہو تو بھی نماز میں کمی ہوگی. کیونکہ کیا ہوتا ہے نا بہنوں، یہاں پر جب یہ آیت اتری تھی، جب تک دشمن تھے تب تک تو قصر ہی کر رہے تھے. مگر جب امن کا دور آ گیا، اوکے، جب فتح مکہ ہو گیا، امن کا دور آ گیا، تو صحابہ نے پوچھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اب کیا کرے؟ اب دشمن کا ڈر تو نہیں ہے، تو کیا ہم پوری نماز پڑھے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ اللہ کے طرف سے احسان ہے، یہ اللہ کے طرف سے ہدیہ ہے، یہ اللہ کی طرف سے فضل ہے، یہ اللہ کی طرف سے گفٹ ہے. جب بھی امن ہو یا نہ ہو، اوکے الحمدللہ، جب بھی ہم سفر کے لیے نکلے تو ہم کیا کریں گے؟ نماز میں کمی کریں گے. اوکے الحمدللہ. فار ایگزامپل بہنوں، باہر ابھی واپس سے بتا رہی ہوں، جو فجر ہے اور جو مغرب ہے اس کی رکعتیں سیم رہے گی. ظہر عصر عشاء آدھی ہو جائے گی. سنت اور نفل آپشنل ہے، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو پڑھے، نہیں ہے تو نہ پڑھے. مگر جو بھی مسافر ہے وہ اس چیز کا ضرور فائدہ اٹھائے. اوکے الحمدللہ، پلیز اس کا فائدہ اٹھائے. کیونکہ جب اللہ نے یہ ہم کو دیا ہے، یہ اتنا بڑا گفٹ دیا ہے، تو ہم اس کا فائدہ اٹھائے نا. کیوں ہم نہیں اٹھائے؟ ہم یہ نہ سوچے کہ ارے چلو میں 4 رکعت ہی پڑھوں گی، یہ سوچ کے میرے کو زیادہ ثواب ملے گا. نہیں بہنوں، ایسا کچھ نہیں ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ جو اللہ کا یہاں پہ کیا دیکھو گے؟ قانون دیکھو گے. ہم کیا کریں گے؟ کوشش کریں گے کہ ہم جیسا اللہ نے کہا ہے ویسا ہم کیا کریں گے؟ نماز میں کمی کریں گے، نماز کو کیا کریں گے؟ قصر کریں گے انشاءاللہ. اوکے. بے شک جو اب اللہ تعالیٰ کیا کرے کہ بے شک کافر وہ کیسے ہے تمہارے لیے؟ وہ کھلا ہوا دشمن ہے. اوکے الحمدللہ. کافر کیا ہے تمہارے لیے؟ کھلا ہوا دشمن ہے. تو اللہ ہم سب کی کیا کرے؟ حفاظت کرے. یہ دشمنوں تم کو اٹیک کر دیں گے. یہاں پر جو ہے خوف کی نماز جو ہوتی ہے نا بہنوں، وہ بھی 1 رکعت کی ہو جاتی ہے. ایسے تو ہم قصر کر رہے ہیں، ہے نا، 2 رکعت کر رہے ہیں. مگر کچھ ایسے سچویشنز بھی تھے اس زمانے میں جب دشمنوں کا خوف ہوتا تھا، جیسے کہ ابھی وار کے ٹائم پہ ہے نا، دشمن تم پر حملہ کر رہے، نیکسٹ آیت آئے گی، تو وہاں پر کیا کرتے تھے بہنوں صحابہ؟ دشمنوں کے ڈر سے 1 رکعت پڑھتے تھے. مگر نماز کسی حال میں معاف نہیں ہے. نماز کی اہمیت، نماز کی امپورٹنس ان آیتوں سے پتہ چلے گا انشاءاللہ. اوکے. دیکھو بہنوں، نیکسٹ آیت پر آ جاتے ہیں. اوکے. دیکھو بہنوں، بہت سارے لوگ اگر قصر نماز کے بارے میں پھر بھی اگر ڈاؤٹ ہے جو بھی ہے، انشاءاللہ لاسٹ میں کلیئر اپ کرتے ہیں.
ओके। और मैंने कहा ना कि दिनों का हिसाब अलग अलग इमामों के नजदीक, इमाम अबू हनीफा के नजदीक 15 दिन के बाद, ओके, वो जो है वो अगर 15 दिन या 15 दिन से ज्यादा का अगर किसी का इरादा है सफर का, तो वो फिर मुसाफिर नहीं है, उसको पूरी नमाज पढ़नी चाहिए। अगर कसर कब होगा, 15 दिन से कम की मिकदार है, ये इमाम अबू हनीफा के नजदीक है। इमाम शाफई के नजदीक अलग है, दूसरे इमाम के नजदीक अलग है, समझ में आ रहा है। इसके लिए मैं उस डिटेल में नहीं जाना चाहती। किलोमीटर का हिसाब भी है ना, कौन से किलोमीटर के बाद जो है इंसान मुसाफिर हो जाता है, ये सब बहुत डिटेलिंग है सिस्टर्स। हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, किसी आलिम को पकड़ेंगे और एक रखेंगे, इंशाल्लाह एक बयान रखेंगे, ताकि हमको भी है ना ये सब चीज का नॉलेज मालूम हो। ये बहुत जरूरी है बहनों। देखो अगर हम ट्रेन में हैं, हाँ कौन से ट्रेन में, कि कोई बस्ती से दूसरी बस्ती जा रहे हैं, जैसे मैं निकली हूँ यहाँ से बॉम्बे के लिए, तो बट ऑफ कोर्स मैं ट्रेन में हूँ या प्लेन में हूँ या बस में हूँ, और इतना लंबा सफर है मुझे पता है, अब मैं घर से नियत करके निकली हूँ। ट्रेन में बस में सब मैं क्या करूंगी, कसर नमाज ही पढ़ूंगी बहन, समझ में आ रहा है। तो ये सब बातों का हम ध्यान दें। कितने लोग हैं जो सोचते हैं कि भाई सफर में है तो नमाज छोड़ देते, नहीं बहनों, नमाज को नहीं छोड़ना है। हम भले बस में क्यों ना हो, भले हम ट्रेन में क्यों ना हो, नमाज हम वहां भी नहीं छोड़ सकते। वजू करके पहले से बैठ जाए, या तो फिर पानी रख ले, बिस्लरी पानी रख ले, या तो अगर वो भी नहीं कर सकते तो कुछ पाक मट्टी अपने साथ रख ले, ताकि हम तयम्मुम कर सके। तयम्मुम कैसे करना है ये सब सीखे बहनों, सब जाने हम लोग। नमाज के क्या टाइमिंग्स है, खिबला किधर है, बैठे बैठे उसी सीट पर नमाज पढ़ना है। पर नमाज किसी हाल में माफ नहीं है। अब ये नेक्स्ट आयत तो जंग में नमाज हो रही है बहन, समझ में आ रहा है। तो हम लोग ये बहाने करके नमाज छोड़ देते, अरे वजू नहीं है, अरे नमाज कैसे पढ़ूं, बैठी थी कैसे पढ़ सकती हूँ, है ना, अरे कैसे नमाज पढ़ूं, खिबला नहीं पता था। कोई भी हालत में नमाज माफ नहीं है। जो बहनें यहाँ बैठी है और जो बहनें बाद में सुनेंगे, सबको मैं एक बात बता देती हूँ कि नमाज इतना बड़ा फर्ज है बहनों, इतनी बड़ी इसकी अहमियत आती है कि हदीसों में आता है कि सबसे पहला हिसाब किताब नमाज का होगा। अगर जो बहन 5 टाइम की नमाज पांचों वक्त बराबर से पढ़ती है अल्हम्दुलिल्लाह, और जो बहनें नहीं पढ़ती है, प्लीज वो नमाज पढ़ना स्टार्ट कर दे। आई नो बहुत मुश्किल होगा वो बहनों के लिए जो अभी तक स्टार्ट नहीं किए हैं, ओके, मगर प्लीज नमाज स्टार्ट कर दे। पांचों नमाज की अगर नहीं पढ़ती है, ओके, तो आहिस्ता आहिस्ता शुरुआत होगी। मेरा भी यही हाल था बहनों, जब मेरे को भी जब पता चला कि नमाज इतनी बड़ी फर्ज है, तो पूरे 5 टाइम की शुरू नहीं होती है। अच्छा, तो ये मत सोचना पहले तो फजर पढ़ती ही नहीं थी, जोहर से शुरू करो, ओके, जोहर असर, कभी इशा हो रही है नहीं हो रही है, सिर्फ फर्ज पढ़ लो बहनों। जिन बहनों को आदत नहीं है प्लीज इस बात को सुनो, सिर्फ फर्ज नमाज पूरे दिन की 17 रकात है, सिर्फ उतना ही पहले पढ़ लो। सुन्नत नफल अगर पढ़ना भारी पड़ रहा है, मुश्किल हो रहा है, चलेगा, लिव इट, मगर प्लीज फर्ज नमाज से स्टार्ट करो। अपने बच्चों को भी बहनों, अगर मैं मेरे बच्चे को बोलूंगी ना ईशा की तू 17 रकात पर, वो पहले भाग जाएगा। वो बोलेगा बाप रे इस्लाम कितना मुश्किल है, मेरे से नहीं होगा, समझ में आ रहा है। प्लीज बहनों अपने बच्चों को अगर नमाज का प्रैक्टिस भी कराना है, तो उनको सिर्फ फर्ज नमाज के ऊपर लाओ, उनको सिर्फ क्या बोलो, फर्ज नमाज पढ़ ले, ओके। दो सुन्नत, 2 सुन्नत और 2 फर्ज तो पढ़ ही सकता है फजर में, ओके। आहिस्ता आहिस्ता फजर की आदत आएगी, आहिस्ता आहिस्ता इशा की आदत आएगी। पहले 3 वक्त की नमाज से शुरू कर लो, जोहर असर मगरिब, है ना, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो इशा पढ़ना चालू करेगा, आहिस्ता आहिस्ता वो फजर भी आएगी, समझ में आ रहा है। ये मत सोचो कि एक साथ 5 टाइम की आ जाए, ऐसा नहीं होता। मैंने हमेशा कहा ना कि जो इंसान बिल्कुल दीन में नहीं है, वो एक साथ नहीं खड़ा हो सकता। वो पहले तो क्रॉलिंग करेगा, रेंगेगा, आहिस्ता आहिस्ता चलेगा, गिरेगा, पड़ेगा, है ना, कभी छूट रही है कभी नहीं छूट रही है, आहिस्ता आहिस्ता देखो बहनों उसको खुद से आदत हो जाएगी। फिर वो खुद कभी नमाज नहीं छोड़ेगा, समझ में आ रहा है। उसको अल्लाह से कनेक्ट करे, उसको नमाज से कनेक्ट करे, उसको वही देना बताए, उसको इतना ना डरा दे कि फिर वो अल्लाह भागी जाए दीन से, ऐसा ना हो बहनों, समझ में आ रहा है। उसको प्यार मोहब्बत से, कभी उसको ये भी बोलो कि देख तू 5 टाइम की नमाज पढ़ेगा, उसको एक बोर्ड बना दे, एक एक ना पिक्चर बना दे, जिसमें
वो 30 दिन लिख के टिक मार्क करे कि देख भाई तेरे 5 टाइम की नमाज अगर पूरे टिक होते तो मैं तेरे को चॉकलेट दूंगी, मैं तेरे को एक गिफ्ट दूंगी। ऐसे बोल बोल के अपने बच्चों को नमाज की तरफ लाए। शुरू शुरू में ये सब मस्का करना पड़ेगा, और एक बार उसको आदत हो गई ना बहनों, तो हम हो ना हो, हम कब्र में भी होंगे, हमारे बच्चे नमाज नहीं छोड़ेंगे, उनको आदत हो जाएगी। पहले पहले बहुत मेहनत लगती है, बहुत बोलना पड़ता है बहन। एक बार उनको 3-4 महीने के बाद उनको इतनी आदत हो जाएगी ना, कि मैंने खुद ये एक्सपीरियंस करी हूँ, मैं रहती हूँ नहीं रहती हूँ मेरा बच्चा नमाज पढ़ लेता है। शुरू शुरू में बहुत बोलना पड़ता था, अभी भी बोलते हैं, नहीं करके नहीं, पर अभी आदत हो गई है। अभी वो लोग जब खुद नहीं पढ़ते तो उन लोग को एहसास होता है कि अरे मम्मी मैं क्या खेलने में लग गया, मेरी मगरिब छूट गई, फौरन भाग कर आके मगरिब इशा सब पढ़ लेते वो लोग। तो ये आहिस्ता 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 उनके अंदर नमाज डेवलप करना है बहनों। समझ में आ रहा है? हम भी पढ़े, उनको भी पढ़ाए। नमाज पहला हिसाब किताब होगा, नमाज पूरी और अच्छी निकलेगी तो अल्लाह ताला बाकी सब आमाल को है ना दरगुजर करके छोड़ देगा बहनों। समझ में आ रहा है? और अगर नमाज में कोई कमी पेशी निकली तो अल्लाह ताला पूरे दफ्तर खोल देगा, पूरा हिसाब किताब शुरू कर देगा। और कब्र में भी बहनों सबसे ज्यादा अजाब नमाज नहीं पढ़ने वालों के लिए। कल अल्लाह के सामने सजदा नहीं कर पाएंगे जो लोग नमाज नहीं पढ़ते। बहुत वईद है बहनों, बहुत वईद है, मगर वक्त की कमी की वजह से मैं इतना डिटेल नहीं बता सकती। प्लीज यहाँ पे जितनी बहनें भी है वो अभी से नियत कर ले। यहाँ पे हर दुआ कबूल होती है। फजर में कोई अलार्म नहीं उठाता, फजर में कोई इंसान नहीं उठाता, फजर में इंसान का इसका ईमान उठाता है उसको। समझ में आ रहा है? अपना ईमान मजबूत करे अल्लाह से। रोजाना रात को सोते वक्त कितना भी लेट सो बहनों, 3 बजे 4 बजे भी सोंगे ना, तो अल्लाह से कहे कि या अल्लाह प्लीज मुझे फजर के लिए उठा दे, या अल्लाह प्लीज मुझे फजर के लिए उठा दे, प्लीज अल्लाह मैं फजर मिस करना नहीं चाहती। अल्लाह से नियत करके सोना बहनों। देखना अल्लाह ताला जरूर उठाएगा तुमको, और जब उठाएगा तो फौरन उठ जाना बहनों। तब सुस्ती काहिली मत करना, फौरन उठ के भागना, और वजू करके 2 सुन्नत 2 फर्ज पढ़ के तुम सो जाओ चलेगा, मगर कम से कम नमाज तो हो जाएगी ना। बिल्कुल नमाज नहीं छोड़ना है बहनों। ओके अल्हम्दुलिल्लाह। अगर जोहर असर मगरिब पूरे 4 सुन्नत 4 फर्ज 2 सुन्नत पढ़ने नहीं हो रहा है चलेगा, फर्ज पढ़ लो बहनों। शुरुआत में फर्ज लेके चलो, आहिस्ता आहिस्ता सुन्नतें भी आएगी, आहिस्ता आहिस्ता नफल भी आएगी, मगर फर्ज नमाज कोई भी हालत में नहीं छोड़ेंगे। यहाँ पे जितनी भी बहनें हैं वो सब मुझे कहे कि आप लोग सब नमाज पढ़ेंगे ना इंशाल्लाह। इंशाल्लाह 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 पढ़े इंशाल्लाह। इंशाल्लाह पांच पढ़ते वक्त हैं की आप? नमाज इंशाल्लाह पढ़ेंगे ना इंशाल्लाह। इंशाल्लाह हम 5 टाइम की अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी नमाज नहीं छोड़ेगा। ओके अभी से सब नियतें करेंगे, यहाँ पे सब दुआएं कबूल होती है बहनों। अल्लाह से दुआ करे, अल्लाह से मांगे कि या अल्लाह कुछ भी हो जाए मैं नमाज नहीं छोड़ूंगी, या अल्लाह तू मुझे नमाज पढ़ने वाला बना दे, या अल्लाह तू मुझे 5 टाइम की नमाज पढ़ने वाला बना दे। अल्लाह से खूब दुआएं करे बहनों, खूब दुआएं करे, खूब नियतें करे। मैं जानती हूँ आप लोग यहाँ पर आ रहे हो, आप लोग की नीयत है बहुत अच्छी है, आप लोग बहुत अच्छे हैं माशाल्लाह। सब खाली अल्लाह से दुआ करे कि या अल्लाह कुछ भी हो जाए मैं नमाज नहीं छोड़ूंगी, 5 टाइम की नमाज नहीं छोड़ूंगी। कितनी भी नींद आ रही है, कितनी भी सुस्ती आ रही है, कहीं पर भी हो बहनों, कहीं पर भी हो, शॉपिंग जा रहे हो, डॉक्टर के पास जा रहे हो, कहीं सफर में हो, कहीं शादी में हो, कहीं पर भी हो बहनों, नमाज पढ़ लेना। अगर खड़े होकर पढ़ सके अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं हो रहा है तकलीफ है बैठ के पढ़ लो, नहीं हो रहा है तकलीफ है मैं बोलती हूँ लेट के पढ़ लो, नहीं हो रहा है तकलीफ हो रहा है इशारे से पढ़ लो, मगर नमाज नहीं छोड़ेंगे। वजू कर सकते ठीक है, कोई ऐसी जगह पे है जहाँ पे पानी की जरूरत नहीं, कुछ नहीं, फिर भी नमाज पढ़ लो बहन, अल्लाह ताला नियत देख रहा है। कोशिश तो कर रहे हैं हम पानी की, कोशिश तो कर रहे हैं हम खिबला होने की, पर नहीं मालूम हो रहा है, नई सहूलत है, कुछ भी हो जाए बहनों,
کہیں پر بھی ہو, کیسے بھی حالت میں ہو, نماز کو نہیں چھوڑیں گے. آج یہ تو ہم کیا کریں گے, نیتیں کر لیں گے, یا اللہ میں ایک ٹائم کی نماز بھی نہیں چھوڑوں گی, کتنا بھی گھر میں کام ہو. ایسا لگ رہا ہے کہ ابھی ٹائم ختم ہونے والا ہے, کیسے پڑھوں, چلے گا, فرض پڑھ لو, پر کوئی بھی حالت میں نماز نہیں چھوڑنا ہے. آج یہ فیصلہ, یہ نیت کر کے ہم اٹھیں گے, کیونکہ جو نیکسٹ آیت آ رہی ہے نا بہنوں, یہ ہم کو جھنجھوڑ دے گی کہ دیکھو نماز کیسے صحابہ, کیسے ہمارے نبی پڑھتے تھے, کس حالت میں ہے, کس سچویشن میں ہے, اور پھر بھی نماز نہیں چھوڑ رہے. یہ قرآن کلاسز میں آ کے بہنوں کتنے لوگ ہم کو پتا ہے بولتے ہیں, ان کے رشتہ دار بولتے ہیں کہ پہلے یہ لڑکی اتنی ضدی تھی, اتنی خراب تھی, اتنی بے صبری تھی, یہ نمازی نہیں تھی, یہ کچھ نہیں تھی. اب ماشاءاللہ یہ لڑکی جو ہے, جو بھی عورت ہے, وہ ماشاءاللہ اب نمازی ہو گئی, وہ اتنی اچھے اخلاق کی ہو گئی. یہ قرآن ہے نا بہنوں, سب کو بدل دیتا ہے. یہ قرآن اصلاح کراتا ہے, یہ قرآن بے نمازیوں کو نمازی بناتا ہے, یہ بد اخلاق کو اچھے اخلاق والا بناتا ہے. یہ قرآن سب تبدیل کر دے گا بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ کوشش کرے, فکرے کرے, یہاں پہ نیتیں کر کے اٹھے. آپ لوگ دیکھنا, آپ لوگ اتنے اچھے ہو جاؤ گے نا کہ لوگ آپ کو دیکھ کر پوچھیں گے کہ بھائی تو کیا کرتی ہے, تو اتنی اچھی ہو گئی, تو کہاں کنیکٹ ہو گئی ہے, ہم کو بھی کنیکٹ کر, ہمارے بچوں کو, ہمارے رشتہ داروں کو کنیکٹ کر. آپ لوگ ایسا بن جاؤ کہ آپ کو بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, آپ کی اخلاق, آپ کی عادت, وہ جو ہے نا, وہ دعوت کا کام کرے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ جو آپ کے اچھے اخلاق ہوگے, جو آپ کی اچھی عادتیں تبدیل ہو جائے گی, وہی دعوت کا کام کرے گی. لوگ پوچھیں گے کہ ارے کچھ تو اس کے اندر ہو گیا, یہ اتنی اچھی کیسے ہو گئی, اتنی لڑتی تھی, جھگڑتی تھی, اتنی بدتمیز تھی, اتنے برے عادتیں تھے, اتنے برائی تھے, اتنے گناہ تھے, بے نمازی, بے حجابی, اب اتنی اچھی کیسے ہو گئی. اور وہ لوگ خود قرآن کی طرف آ جائے بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ ویسے انشاءاللہ ہم ہو جائیں گے, انشاءاللہ اللہ سے دعا کریں گے کہ یا اللہ ہم کو ایسا بنا دے. الحمدللہ, آمین آمین آمین. اوکے, اب آ جاتے ہیں نیکسٹ آیت میں, جہاں پر اللہ تعالیٰ ہم کو کیا کہہ رہے ہیں. اور جب آپ ہو, آپ کون, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ ہو ان میں, تو کیا کرو, قائم, یعنی کہ آپ جو ہے وہ قائم کرو ان کے لیے نماز کو. اب یہاں پہ دیکھو بہنوں, سیناریو کو سوچو, اس سین کو اپنے ذہن میں لے کر آ جاؤ. اوکے, یہاں پہ صلاۃ خوف کی بات ہو رہی ہے, اور یہاں پہ ایک جنگ چل رہی ہے, اور یہاں پہ جو ہے نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے. ہاں, دشمن ہے, تیر تلواریں چل رہی ہے. اوکے, جب جنگ ہوتا ہے نا بہنوں, اور سمجھ جاؤ وہ جنگ کے دوران ظہر کا ٹائم ہو گیا یا عصر کا ٹائم ہو گیا, اوکے, جو بھی نماز کا ٹائم ہو گیا, تو پہلے اجازت لیتے ہیں کہ بھائی ہم کو نماز کے لیے ٹائم دو, کہ ہم نماز پڑھ لیں 5-10 منٹ کے لیے. اگر ٹائم مل جاتا ہے تو الحمدللہ, مگر اگر سامنے والے دشمن جو جنگ لڑنے آئے, وہ لوگ بولتے کہ نہیں, ہم کو پرواہ ہی نہیں ہے تمہاری کوئی بھی عبادت کی, تو سوچو بہنوں, یہاں پہ اللہ کے لیے لڑا جا رہا ہے, اللہ کے لیے جنگ ہو رہی ہے. اور یہاں پر بھی اللہ نے ایسا نہیں کہا کہ ہاں بھائی چلو تم لوگ میرے لیے جنگ لڑ رہے ہو, میرے دین کے لیے جنگ لڑ رہے ہو, تو چلو ابھی نماز مت پڑھو, بعد میں پڑھ لو, آرام سے پڑھ لو. نہیں, اللہ نے ایسا کوئی حکم نازل نہیں کیا. الٹا اللہ تعالیٰ کیا بول رہے ہیں کہ اگر اجازت نہیں بھی مل رہی ہے, جنگ چل رہی ہے بہنوں, یہاں پر بھی خوف ہے, تیر تلوار سب چل رہے, پر یہاں پر بھی تم کو کیا کرنا ہے, کیا کرنا ہے بہنوں, یہاں پر بھی تم کو نماز پڑھنا ہے. کوئی حال میں بھی نماز معاف نہیں ہے. سوچ کے دیکھ لو بہنوں, یہاں پر بھی وہ لوگ کیا کرتے تھے بتائے, اذان دیتے تھے, اقامت ہوتی ہے, اور بعد جماعت. ہاں, اس حالت میں بھی ایسا نہیں کہ صحابہ کو کہا جا رہا ہے کہ جو کہیں پر بھی ہو وہ نماز پڑھ لو اپنا اپنا, نہیں, یہاں پر بھی کیا کہا جا رہا ہے کہ بعد جماعت نماز پڑھنا ہے. اور کیا کرتے تھے, کیا کرتے تھے بہنوں, 2 حصوں میں. اوکے, جماعت جو تھی, صحاباؤں کی جماعت, دو گروپس میں, 2 جماعت میں جو ہے وہ تقسیم کر دی جاتے تھے. 2 گروپس بن جاتے تھے صحاباؤں کے. ایک گروپ جو تھی وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہی ہے, با جماعت, یعنی نبی کی اقامت سے کوئی محروم نہیں ہونا چاہتا. سوچو, نبی ہے وہاں پہ, ان کی امامت کوئی چھوڑنا نہیں چاہتا ہے نا. تو کیا ہوتا تھا بہنوں, صحابہ کی 2
जमात हो जाती थी, एक जमात जो थी वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ रही है, और एक जमात सहाबाओं की क्या कर रही है, वो लोग जो है वो क्या कर रहे हैं, बचाव कर रहे हैं, डिफेंस है। वो लोग क्या कर रहे हैं बहनों, वो जो नमाज पढ़ रहे हैं नबी और सहाबा, उनको क्या कर रहे हैं, तलवारों से, तीरों से, लड़ने से, जो दुश्मन लड़ रहे हैं ना उनसे बचा रहे। सोच के देखो बहनों, ऐसे ऐसे माहौल में भी अल्लाह ने नहीं कहा कि माफ है मत पढ़ो। हम लोग कैसे कैसे एक्सक्यूजेस से नमाज छोड़ देते हैं। हम लोग बोलते शादी में थे ना, कैसे नमाज पढ़ेंगे, हाँ मेकअप उतर जाएगा, कहाँ नमाज पढ़ेंगे, भाई शादी है, भाई घर की शादी है। हम लोग कैसे बहाने से सो जाते, थक जाते, मेहमान आए नमाज छोड़ देते। यहाँ पर जंग हो रही है बहनों, जंग का माहौल है, और यहाँ पर नमाज माफ नहीं है। सोच के देखो बहनों, क्या कहा जा रहा है, जो नमाज पढ़ रहे सहाबा और जो बचाव कर रहे सहाबा, उन सबको कहा जा रहा है कि अपने हथियार, हथियार को भी नहीं छोड़ना है, अपने हथियार को लेकर खड़े रहो। नमाज पढ़ने वाला भी और बचाने वाला भी सब क्या करेंगे, जो जो भी तुम्हारा इस असला है, यानी कि जो भी तुम्हारे वेपन्स है ना, तुम्हारे हाथ में तलवार है, तीर अंदाज है, जो भी है, उसको भी साथ में लेके खड़े रहेंगे। मगर नमाज किसी हाल में माफ नहीं है। पहली रकात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो नमाज का पढ़ा देंगे, और अतयात में हमारे नबी बैठे ही रहेंगे कि जो पीछे जो सहाबा की जो सफ है, ओके, वो क्या करेगी, सलाम फेर के हट जाएगी, अतयात के बाद वो सलाम फेर कर हट जाएगी। फिर जो जमात बचाव कर रही थी, डिफेंस कर रही थी, वो आके नबी के पीछे आके खड़े हो जाएगी। अब नबी वापस से खड़े हो जाएंगे, ओके, और नबी ने सलाम नहीं फेरे, ओके, सहाबाओं ने सलाम फेर के जो है वो चले गए, मगर नबी ने सलाम नहीं फेरे, नबी वापस से खड़े हो जाएंगे, और सेकंड जो जो जमात है वो वापस से खड़ जाएगी। और यहाँ पर क्या हो रहा है, नमाज फिर एक रकात नबी पढ़ा देंगे, हाँ, जमात के साथ, और फिर दोनों नबी और सहाबा क्या करेंगे, सलाम फेर लेंगे। सोचो बहनों, यहाँ पर भी सफ हो रहा है, यहाँ पे भी तरतीब हो रही है, यहाँ पर भी डिसिप्लिन देखो बहनों, किस चीज की तालीम दी जा रही है, कि कोई भी हालत है, सिचुएशन है, नमाज तो पढ़ना है, बा जमात पढ़ना है, हाँ, बा जमात नमाज। सोचो बहनों, हमारे मर्द लोग आजकल घर में पढ़ लिए तो वो, है ना, मतलब वो जाना भी नहीं चाहते मस्जिदों में, और यहाँ पे जंग में भी क्या कहा जा रहा है, बाजमात नमाज पढ़ो। जो लोग, जो उम्मत, जो मुसलमान बाजमात नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह ताला उस उम्मत को क्या करती है पता है बहनों, जमा कर देगी, साथ में रहेंगे। यहाँ पर भी क्या बताई जा रही है कि यहाँ पे भी हमारा पूरा क्या हो बहनों, हम लोग सब एक बन के रहे, है ना। तो यहाँ पर भी इंशाल्लाह हम याद रखें कि इसमें भी अल्लाह तबारक ताला एक डिसिप्लिन बता रहा है। यहाँ पे कानून है बहनों, देखो अगर जिस जगह पे कानून नहीं होगा, रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होगा, वहां पे प्रॉब्लम्स होते। जैसे कि अगर इंडिया में अगर मैं सिग्नल को लेके नहीं चलती हूँ, हाँ, रेड सिग्नल पे नहीं रुकती, ग्रीन सिग्नल पे चले जाती हूँ, जो भी है, अगर मैं प्रॉपर रूल्स नहीं फॉलो करूंगी, तो क्या होगा शहर में, अगर डिसिप्लिन नहीं रहेगा, फिर एक्सीडेंट्स होंगे, कियोस होगा, है ना, प्रॉब्लम्स होंगे। उसी तरह इस्लाम में भी बहनों ये सब चीजों को बताया गया है। क्या बताया गया है, रूल्स एंड रेगुलेशन, डिसिप्लिन। क्या हमारे अंदर आज है? अगर मैं लाइन में खड़ी होती हूँ ट्रेन में, एयरपोर्ट में, या कहीं पर भी, तो क्या मैं लाइन तोड़ के चले जाती हूँ? क्या मैं गलत काम वहां पे डिसिप्लिन से करती हूँ कि नहीं? ये भी मुझे नोट करना है। जंग में डिसिप्लिन है, तो आम जिंदगी में क्या मेरे डिसिप्लिन है? कितने बार ऐसा होता है ना, हम लोग डॉक्टर के पास जाते हैं या कहीं पर भी जाते हैं, लाइन देखते हैं तो जम मार देते हैं, है ना, वहां पे घुस जाते हैं। ऐसा ना करे बहनों, देर ही सही, हाँ, अगर परमिशन लेके कर रहे ठीक है, मगर कितने लोग बस की लाइन तोड़ के चले जाते हैं, ट्रेनों में देखो, टिकट लेने के टाइम पे, हर जगह डिसिप्लिन ही नहीं है मुसलमानों में। यहाँ पे डिसिप्लिन के लिए बताया जा रहा है कि डिसिप्लिन, सफों में खड़े सहाबा, जंग हो रही है वहां भी सफों का एहतमाम किया जा रहा है। आज हमारा ये हाल है बहनों, एक एक बारीकी को हम सोचेंगे और हमारी जिंदगियों में ये सब लाएंगे बहनों। अच्छी आदतें, है ना, हिजरत बहनों, बुरी आदतों को छोड़ के अच्छी आदतों की तरफ आएंगे इंशाल्लाह।
تو میں آیت پڑھ لیتی ہوں بہنوں کہ جب آپ ہو ان میں تو قائم کرو. آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قائم کرنا ہے ان کے لیے نماز کو. پھر چاہیے کہ کھڑی ہو جائے ایک جماعت ان میں سے آپ کے ساتھ. اوکے, آپ کے ساتھ ایک جماعت کھڑی ہو جائے, اور چاہیے کہ وہ لے لے اپنے اسلحہ کو. یعنی اگر وہ کھڑے بھی رہ رہے نماز میں تو وہ پھر بھی کیا کرے, اپنے ہتھیار کو ساتھ لے کے کھڑے ہو جائے. اور پھر جب وہ سجدہ کر لے, یعنی سجدہ کر لے یعنی کہ نماز ان کی جب ختم ہو جائے, اوکے, تو چاہیے کہ وہ کیا ہو جائے, پیچھے چلے جائے. یعنی کہ ان کی نماز ہو گئی تو اب وہ پیچھے چلے جائیں گے. اور چاہیے کہ جو دوسری جماعت ہے جس نے اب تک نماز نہیں پڑھی ہے وہ کیا ہو جائے, وہ ابھی آ جائے گی سامنے, اور وہ نماز پڑھے گی کس کے ساتھ؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اور یہ سب سچویشن میں ان کو کیا کرنا ہے, ان کو لے لینا ہے اپنا بچاؤ بھی اور اپنا سامان بھی. بیکاز ابھی یہاں پہ ایک جماعت ہٹ رہی ہے, دوسری جماعت آ رہی ہے, تو ایسا نہ ہو کہ یہ سب چیز کا کافر فائدہ اٹھا لے کہ ہاں دیکھو یہ لوگ نماز میں ہے. پہلے تو کوئی تھا جو ان کو باڈی گارڈ کر رہا تھا, ہے نا, ایک جماعت برابر حفاظت کر رہی تھی. اب وہ جماعت ہٹ رہی ہے تو دوسری جماعت مطلب ایک جماعت ہٹ رہی ہے دوسری آ رہی ہے, چلو اس کا فائدہ اٹھا کے دشمن جو ہے وہ حملہ نہ کر دے. تو یہاں پہ زیادہ کیا کرنا ہے, پریکاشن لینا ہے, زیادہ تمہاری حفاظت کرنا ہے, زیادہ جو ہے تم کو بچاؤ کرنا ہے. نہ صرف تمہارا بچاؤ کرنا ہے بلکہ تمہارا جو آرمز ہے, جو تمہارے ویپنز ہے, جو تمہارا اسلحہ ہے, اس کو بھی برابر سے رکھنا ہے. چاہتے ہیں کافر لوگ, کیا چاہتے ہیں وہ لوگ, کہ کاش کہ تم کیا ہو جاؤ, غافل ہو جاؤ اپنے ویپن سے, اپنے ہتھیار سے. وہ لوگ تو چاہتے ہی ہے کہ ہم لوگ تھوڑی سی غفلت میں ہو جائے تو وہ لوگ کیا کرے, وہ لوگ حملہ کر لے. ہاں, ہم لوگ جو ہے اپنے اسلحہ سے اور اپنے ساز و سامان سے وہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ کیا ہو جائے, غفلت میں ہو جائے, تاکہ وہ لوگ کیا ہو جائے بہنوں, ہم پر حملہ کر لے. کیسا حملہ؟ حملہ کرنا ایک ہی ٹائم. یعنی وہ لوگ ہے نا اس طاق میں بیٹھے ہیں کہ تھوڑا سا بھی ہم لوگ کیا ہو جائے, الرٹ سے ہٹ جائے, ہے نا, ہم تھوڑا سا جو ہے غفلت میں ہو جائے, نگلیکٹ ہو جائے, تاکہ وہ لوگ کیا ہو جائے, ہم پر پورا حملہ ہو جائے. دیکھو بہنوں, یہ جو بات ہے یہ سوائے اللہ کے کسی کو نہیں پتا, ہے نا. اللہ تعالیٰ کتنی باریکی بتا رہا ہے کہ ان کے اندر کے رازوں کو, ان کے اندر کے غلط ارادوں کو, نیتوں کو, وہ بھی اللہ تعالیٰ ظاہر کر رہا ہے کہ وہ لوگ کیا چاہتے ہیں کہ تم لوگ تھوڑا سا غفلت میں ہو جاؤ. یہ کافر لوگ آج بھی یہی چاہتے ہیں نا بہنوں, کہ ہم ہمارے نمازیں چھوڑ دے, ہم ہمارا دعائیں چھوڑ دے, ہم ہمارے دین کو چھوڑ دے, تھوڑی غفلت سے ہو جائے, تاکہ وہ لوگ کیا کرتے بہنوں, ہم پر حملہ کر دیتے ہیں نا. میں نماز نہیں پڑھوں گی, میں دعاؤں کا اہتمام نہیں کروں گی, ذکر نہیں کروں گی, میں دین سے تھوڑی بہت ہٹ جاؤں, تو وہ لوگ آ کے میرے کو کیا کریں گے, وہ چاہتے ہی ہے کہ وہ لوگ مجھ پہ, میں تھوڑی سی گمراہ یہ ہو جاؤں, غفلت میں ہو جاؤں, بزی ہو جاؤں, تاکہ وہ لوگ مجھے کیا کرے, مجھ پر حملہ کرے, ہے نا. یہ کافر لوگ تو یہی چاہتے ہیں بہنوں کہ ہم لوگ نمازیں چھوڑ دے, با جماعت ہونا چھوڑ دے, ہے نا. یہ ان کی کیا, ان کی جو اندر کے راز کو بھی اللہ تعالیٰ کیا کر رہا ہے بہنوں, ہم کو بتا رہا ہے. اور نہیں ہے کوئی گناہ تم پر کہ اگر تم کو کوئی ایذا ہو, یعنی کہ اگر کوئی بندے کو تکلیف ہو رہی ہے بارش کی وجہ سے, یا تو وہ کیا ہے, مریض ہے, بیمار ہے, بخار ہے, درد ہے اس کو, اب وہ مریض ہو گیا ہے. بارش میں کیا ہوتا ہے بہنوں, پھسلنے کا ڈر رہتا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ وہ پھسل رہا ہے, تو وہ کیا کیا سنبھالے گا, اپنے آپ کو سنبھالے گا کہ ہتھیار کو سنبھالے گا. تو اگر کوئی بارش ہو رہی ہے اور اس کو تکلیف ہو رہی ہے کہ بھائی میں کیسے سامان کو بچاؤں, نا, سامان ہے, ہتھیار ہے, کیا کیا تو ویپنس ہے اس کے پاس, تو اگر کسی کو ایسی تکلیف ہو رہی ہے یا وہ بیمار ہے, اس کو کمزوری ہے, اس کو تکلیف ہے, تو اگر وہ کیا کرتا ہے, اگر وہ جو ہے وہ رکھ دیتا ہے اس کے آرمز کو, اس کے ہتھیار کو, تو اللہ تعالیٰ کیا بول رہے ہیں, کوئی گناہ نہیں ہے. ابھی وہ اس کو تکلیف ہو رہی ہے, بارش سے پھسل رہا ہے, تو وہ ذرا بہت اپنا سامان یہاں وہاں رکھ سکتا ہے, اوکے, وہ اسٹرانگ انف نہیں ہے کہ وہ اٹھا سکے. تو ایسا بندہ جو ہے کوئی گناہ نہیں. ابھی نماز کے اندر بھی اس کو اٹھانے کا حکم ہے بہنوں, نماز کے اندر بھی اللہ نے ایسا نہیں کہا کہ ہتھیار کو نیچے رکھ دو, نماز کے اندر بھی کہا جا رہا ہے کہ ہتھیار کو لے کے نماز پڑھو, کیونکہ وہ لوگ اٹیک کرنے کے لیے بیٹھے ہیں.
आ रहा है समझ में? तो अगर वो बाय चांस ऐसी तकलीफों की वजह से साइड में रख देता है तो वो कोई गुनहगार नहीं है। इमेजिन द थिंग बहनों की कितनी बारीकी है, कोई भी हालत में नमाज माफ नहीं है। और अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, और ले लो अपना बचाओ अपनी, वहां पर भी अगर तुम साइड में तुम्हारा सामान रख भी रहे हो तो फिर भी कैसे रहना है, अलर्ट रहना है, ख्याल रहना है, हिफाजत करना है। ऐसा नहीं कि सामान साइड में है और अचानक से अगर तुमको लगता है कि अगर दुश्मन मुझ पे हमला करे तो आई नीड टू बी कैसा, अलर्ट। मैं फौरन कुछ तो कुछ रखूं मेरे बाजू, ताकि मैं फौरन क्या कर सकूं, अपनी हिफाजत कर सकूं। बेशक अल्लाह ताला कैसा है बहनों, अल्लाह ताला कहता है कि बेशक अल्लाह ताला ने तैयार रखा है काफिरों के लिए क्या, बहुत ही जलील करने वाला अजाब, मतलब रुस्वा कुन अजाब, ह्यूमिलेटिंग अजाब ऐसे काफिरों के लिए तैयार है जो क्या कर रहे हैं, मुसलमानों को तकलीफ दे रहे हैं। तो ये जंग की हालत में भी बहनों क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, कि नमाज माफ नहीं है, बाजमात नमाज पढ़ी जा रही है। उसी तरह बहनों हम नमाज के अंदर कुछ उठाते नहीं है ना, ये तो जंग में थे तो हथियार उठा रहे, वरना आम नमाज में देखो हम लोग कभी कुछ नहीं उठाते है ना। मगर बहनों अगर कोई माँ है, ओके, और उसके पास कोई ऑप्शन नहीं है, उसका बच्चा बहुत रो रहा है और उसको बच्चे को उठाने पर ही वो चुप हो रहा है, तो ऐसी माँ भी अगर ऐसा बहुत उसको तकलीफ, बच्चे को नहीं छोड़ सकती वो कहीं पर भी, और बच्चा बहुत रो रहा है, तो ऐसी माँ भी अपने बच्चे को गोद में लेके नमाज पढ़ सकती है। मगर नमाज फिर भी माफ नहीं। समझ में आ रहा है, कितनी औरतें नमाज छोड़ रही है बच्चों के वजह से, यहाँ पर भी माफ नहीं है बहन। समझ में आ रहा है? अब मैं आगे बढ़ती हूँ। और जब क्या हो जाए, तुम जो है वो खत्म करो, फारिग हो जाओ, पूरा कर लो नमाज को। अब ऐसी नमाज पढ़ने से क्या होता है बहनों, एक तो एक रकात की नमाज पढ़ लिए, ऊपर से सामान लेके पढ़ लिए, ऊपर से कैसी तैसी तो पढ़ रहे, मतलब ध्यान कैसा होगा ना, दुश्मनों का डर खौफ है ना, तो कुछ तो कमी पेशी नमाजों में होती ही होती है। तो एक इंसान को बेकरारी होती है, एक इंसान को गिल्टी फीलिंग होती है, एक इंसान को ऐसा होता है कि भाई पता नहीं नमाज सही थी कि नहीं, पता नहीं नमाज कबूल हुई कि नहीं, है ना। तो एक इंसान को एक बेकरारी होती है। तो अल्लाह ताला यहाँ पर क्या बता रहे हैं कि जब तुम ऐसी नमाज से फारिग भी हो जाओ तो तुम अल्लाह को बहुत याद करो, खड़े हुए बैठे हुए, और अपने अपने जो है वो कहाँ, करवट में, यानी अपने पहलू पर, यानी लाइंग ऑन द साइड, यानी कुछ भी हो जाए, यानी ऐसी नमाज के बाद भी तुमको क्या करना है, जिक्र कसीर करना है, अल्लाह को बहुत याद करना है। आ रहा है समझ में? और जब मैं अल्लाह को बहुत याद करती हूँ बहन, हाँ, जब मैं अल्लाह को याद करती हूँ तो अल्लाह मुझे याद करता है, जब मैं अल्लाह को याद करती हूँ तो शैतान से हिफाजत होता है, जब मैं अल्लाह को याद करती हूँ तो मुझे सुकून और इत्मीनान मिलता है ना। जिक्र करने वाला जिंदा होता है, जिक्र नहीं करने वाला मुर्दा होता है, यानी लाइफ मिल जाती है, एक राहत मिल जाती है, यानी एक इंसान को ताकतें मिलती है बहनों। जब मैं अल्लाह को याद करती हूँ तो इसमें मेरा ही फायदा है, मुझे ही सवाब मिल रहा है, मुझे दुनिया और आखिरत की पूरी भलाइयां मिल रही है। समझ में आ रहा है बहनों? तो मैं क्या करूंगी, अल्लाह को बहुत याद करूंगी, भले खौफ की नमाज के बाद हो या आम नमाज हो, हमें क्या करना है, नमाज के बाद अल्लाह को बहुत याद करना है। देखो आ रहा है। और जब तुम इत्मीनान में भी हो, सिक्योर भी हो जाओ, सेफ भी हो जाओ, तो तुम क्या करो, अब नमाजों को कायम करो, जैसे कि पूरी नमाज पढ़ते थे वैसे ही पढ़ो। बेशक नमाज जो है वो मोमिनों पर क्या है, फर्ज है उनके मुकर्रर वक्त पर, यानी जो मुकर्रर वक्त है उस पर तुम पूरा पूरा नमाज अदा करो। नमाज में बहनों, आम नमाज, अब तो हमारे लिए वो खौफ की नमाज तो है नहीं, पर आम नमाज के बाद भी हम अल्लाह को याद करते रहे, बिल्कुल भी हम अल्लाह के याद से गाफिल ना हो। इंशाल्लाह। अब क्या होता है बहनों, जंग के बाद जंग हो रही है, जंग के बाद जंग हो रही है, तो कहीं ना कहीं एक इंसान क्या होता है, वो थक जाता है, वो कमजोर हो जाता है, उसके अंदर सुस्ती आ जाती है, उसको ऐसा लगता है कि भाई कितने स्ट्रगलिंग करो, कितनी मेहनत करूं, कब तक ये चलेगा, लगातार जंग हो रही है, कहीं ना कहीं उसका दिल जो है वो तंग हो जाता है ना, उसका जो है वो लूज हार्ट वो करता है ना, मायूस हो जाता है। तो यहाँ पर अल्लाह तबारक ताला जो है वो हौसला अफजाई कर रहे, एनकरेज कर रहे, अल्लाह ताला जो है
साबित कदम रहने कह रहे हैं ना। अल्लाह ताला देखो बहनों इंसान को उसकी जिम्मेदारी, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बता रहे कि देखो हम भी जो दुनिया में रह रहे ना, हमारे साथ भी बार बार ऐसे स्ट्रगलिंग होंगे, बार बार ऐसी आजमाइश होंगी, बार बार दुश्मन हम पर भी वार करेंगे, है ना। आम जिंदगी में भी ऐसे होगा, अल्लाह के रास्ते में तकलीफ आएगी ही आएगी, कुर्बानी हमको देनी पड़ती है, नींद की, कभी खाने की, कभी अपने आराम की, है ना, ये सब कुर्बानी देनी पड़ती है। तो अल्लाह ताला हमको यहाँ पर क्या समझा रहा है बहनों, और नहीं तुम थको, नहीं तुम सुस्ती करो, नहीं तुम अपनी कमजोरी दिखाओ, किसमें, तलाश करते हुए दुश्मन कौम के लिए, यानी दुश्मन कौम में तुम जो है वो सुस्ती ना दिखाओ, कमजोरी ना दिखाओ। ओके। और अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि अगर सफर कर रहे हो, अगर तुमको तकलीफ तुम उठा रहे हो, तो बेशक वो भी तकलीफ उठा रहे हैं जैसे कि तुम तकलीफ उठा रहे हो। तुम सिर्फ कुर्बानियां नहीं दे रहे, वो भी कुर्बानी दे रहे, है ना। अब जैसे जंग हो रही है बहनों, बदर की जंग, अहद की जंग, खंदक की जंग, जो भी जंग हो रही थी, हम लोग तो क्या हो रहे थे, मदीने के थोड़े बहुत बाहर ही जा रहे थे, मदीने के करीब करीब में जंग हो रही थी। तो हाँ, एक तकलीफ थी कि मदीने से थोड़ा दूर निकलना पड़ रहा है, अपना सामान लेना पड़ रहा है, लश्कर को लेके जाना पड़ रहा है ना, तकलीफ तो थी। मगर उससे ज्यादा तकलीफ तो उनको थी, वो मक्के से आ रहे थे, तो उनका सफर बड़ा था, उनका उनका भी माल लग रहा है, उनकी भी जान लग रही है, उनकी भी एनर्जी लग रही है, ऐसा नहीं कि नहीं लग रही है। आज अगर हम मेहनत कर रहे हैं, तो काफिर भी मेहनत कर रहे हैं इस्लाम को मिटाने के लिए, वो भी जो है वो सफर कर रहे हैं, है ना, उनको भी जख्म लग रहे। अब जंग में क्या होता, या तो उनको जख्म लग रहे या तो वो मर रहे, पर उनको कोई सवाब नहीं है, उनको कोई जन्नत नहीं है, उनको कोई अल्लाह की तरफ से रहमत की उम्मीद नहीं है ना। तो अल्लाह ताला वही समझा रहे कि अगर तुम सफर कर रहे हो, तुमको तकलीफ हो रही है, तो उनको भी तकलीफ हो रही है, मगर फर्क क्या है कि तुम उम्मीद रखते हो अल्लाह से, और नहीं है कि वो उम्मीद रखते, यानी उनको कोई भी सवाब नहीं है, उनको कोई भी दर्जे नहीं है, उनको कोई भी जन्नत नहीं है। और है अल्लाह ताला खूब जानने वाला, खूब हिकमत वाला। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ तक जो है सब बहनों को सब आयतें क्लियर है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, जो भी चैट में लिखा जा रहा है मैं इंशाल्लाह लास्ट में देख के जवाब देती हूँ। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो नेक्स्ट जो आयत आ रही है बहनों, आयत नंबर 105 से लेके 113 तक जो है एक पूरा वाकया है, और उस वाकये के ऊपर ये पूरे आयतें उतरी है। तो पहले मैं वाकया बता देती हूँ बहनों, ताकि आपको ये पूरा जो है ये आयतें समझ में आ जाए। अभी क्या था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर था, सहाबा थे, मुनाफिक थे, यहूदी थे, है ना, मदीने में। अब क्या हुआ था बहनों, एक बार जो है एक सहाबा के घर में, वो जमाने में बहनों घरों में जौ और खजूर, ओके, जौ और खजूर ही पाया जाता था। किसी के घर में जल्दी जो है वो गेहूं, जो गंदुम का आटा, जो आजकल व्हीट आटा हमारे घर में है, वो जल्दी किसी के घरों में नहीं रहता था बहनों, उसकी किल्लत थी, उसकी कमी थी। देखो, आज सबके घर में गेहूं का आटा है बहनों, वो जमाने की बात देखो, तब गेहूं का आटा सबके घरों में नहीं रहता था बहनों, कमी थी उसकी, मंगाते थे दूसरे शहरों से। ओके। और क्या था, एक सहाबा, मुसलमान सहाबा के घर में क्या था, एक आटा, एक गेहूं का आटा का एक पैकेज था, एक बोरी था, ओके, एक बैग था। और उसके साथ साथ में उन्होंने एक रूम में क्या रखे थे, अपने जो हथियार थे, असला था, ओके, जो आर्म्स थे, उसको भी उन्होंने एक बैग में रखा था। ओके, एक मुसलमान सहाबा ने अपने घर के रूम में क्या रखा था, दो बैग्स रखे थे, एक आटे की और एक वेपन्स की। देखो बहनों, ये जो मैं वाकया बता रही हूँ ना, मैंने बहुत सारे मुफस्सरीन के बयान को सुने, सब लोग जो है वाकया सेम है बहनों, मगर थोड़ा डिफरेंसेस है, थोड़ा अलग अलग बता रहे, 19-20 का फर्क है। तो मैं ये भी बता देती हूँ, अगर मेरा वाकया किसी और आलिम से अलग रहेगा, तो मत बोलना कि अरे ये लोग ने गलत बताए, वो सही था, ऐसा मत समझना। मैं एक्चुअली इतनी गहराई में नहीं जा रही हूँ, ओके, थोड़ा थोड़ा मोटा मोटा ये वाकया बता रही हूँ, ताकि पता चले ये आयतें क्यों उतरी थी। ओके, मेन हमको इससे सबक सीखना है, हाँ, तो ये हम ध्यान दें।
अब क्या हुआ बहनों कि एक मुनाफिक सहाबा, ओके वहां पे भी सहाबा ही थे ना, मुसलमान थे, मगर मैं मुनाफिक इसलिए बोल रही हूँ ताकि आपको फर्क पता चले। एक मुसलमान सहाबा के घर में ये सामान था, और एक थे मुसलमान मगर वो मुनाफिक था। जब उसको पता चला कि किसी के घर में ये दो चीजें हैं, तो उसने क्या किया, एक रात को उसने उसके घर में गया, लाइक चोरी बोल सकते हैं, और उसने क्या किया, वो सहाबा के घर में जाके वो दोनों बैग्स उठा लिए, जिसमें आटा था, गेहूं का आटा, और एक में क्या था, हथियार था। ओके, अब वो लेके बाहर निकल गया, और वो आटे के जो बैग थी उसमें खड्डा था बहन। तो उससे क्या हुआ कि वो आटा गिर रहा था, बारीक बारीक आटा गिर रहा था, तो जिससे पता चल गया कि कौन किसके घर लेके जा रहा है। तो वो जो मुनाफिक था, ओके, वो लेके गया अपने घर में। मगर जब ये बात फैल गई कि भाई चोरी हो गई, चोरी हो गई, और कहीं ना कहीं उसको भी लगा कि अरे आटे का जो ट्रैक है, ओके, आटे का निशानी है, वो उसके घर तक जा रहा है। तो उसने फिर क्या किया, उसने चालाकी की, और उसने क्या किया, वो आटे का बैग और हथियार जो है अपने घर से लेके जाके राते रात उसने क्या किया, यहूदी के घर में जाके ट्रांसफॉर्म कर दिया, ओके, तब्दील कर दिया। उसने वो यहूदी के घर लेके गया और बोला कि ये मेरा सामान है, तुम अपने पास रखो एज अ अमानत, ओके। ऐसा बोल के उसने जो क्या किया, यहूदी के घर में उसको रख दिया। अब क्या हुआ, ये जो मुसलमान सहाबा थे, इन्होंने ये खबर फैल गई कि चोरी हो गई, और जब ट्रैकिंग किया गया, देखा गया, तहकीक किया गया, तो पता चला कि जा रहा था वो मुनाफिक मुसलमान के घर में, और उसके बाद वो यहूदी के घर में, ओके। तो बात फैल गई कि चोरी का इल्जाम तो मुनाफिक के ऊपर आना चाहिए था, मगर क्या हो गया था बहनों, बात क्या हो रही है कि लोगों ने, जो जो मुसलमान मुनाफिक था, उसने कहा कि मैंने चोरी नहीं की, देखो ये निशान वापस कहाँ जा रहा है, यहूदी के घर जा रहा है, तो यहूदी ने चोरी। ओके, अब जब यहूदी से पूछा गया तो यहूदी ने क्या कहा कि नहीं नहीं, मेरा चोरी का सामान नहीं है, ये मुनाफिक ने लाके मेरे को दिया एज अमानत और मैं रखा हूँ। मगर क्योंकि कोई प्रूफ नहीं था, कोई सबूत नहीं था, तो सब लोगों को क्या लगा कि हाँ यहूदी है, मतलब वही झूठा है, वही चोर है। और ये जो मुनाफिक, क्योंकि सबकी नजरों में तो ये मुसलमान ही है ना, इनको क्या लगा कि ये झूठा नहीं है, ये सच बोल रहा है, ओके। और ये पूरा वाकया फिर क्या हुआ, ये पूरा केस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चला गया। अब नबी भी मासूम, और नबी को भी कोई गैब का इल्म नहीं, और जैसे कि सिनेरियो दिख रहा है कि किसके घर में पाया गया, यहूदी के घर में। तो सबको क्या लगा कि हाँ यहूदी कौन है, चोर है। हालांकि यहूदी बोल रहा है कि नहीं भाई अमानत के तौर पे रखा, पर कहीं ना कहीं समझ में नहीं आ रहा है, ओके। तो फिर क्या होता है बहनों कि ये जो वाकया तो हो गया, मगर कौन कल्प्रिट था, है ना, अल्लाह को तो सब पता है। अब क्या हुआ बहनों, कबीले वाले भी इन्वॉल्व हो गए, क्योंकि जो सहाबा थे, जो मुसलमान सहाबा थे, उनको कहीं ना कहीं इस बात को एहसास हो गया कि यहूदी जो है वो बेकसूर है, हो ना हो ये मुनाफिक ही है जिसने ये सब किया है। तो वो क्या करते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है जाके अकेले में मिलके बोलते हैं साहबा, जो मुसलमान थे, कि देखो मुझे लगता है कि ये फला मुनाफिक ही है जिसने चोरी की, और जिसने ये सब हरकतें की, और इसने यहूदी पे इल्जाम लगा दिया, हालांकि यही है जो चोर है। मगर वहां पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोलते हैं कि नहीं, तुम क्यों एक मुसलमान पे जो है वो इल्जाम लगा रहे हो, तुम क्यों एक मुसलमान के पीछे पड़ गए हो। जब यहूदी के घर में पैकेट पाया गया, ओके, दोनों बैग्स पाए गए, तो पता चल गया ना कि उसी ने किया है, तो तुम क्यों उसके बारे में जो है वो ऐसा गलत बोल रहे हो। मगर क्या हुआ बहनों, ये जो मुसलमान सहाबा थे ये बहुत गिल्टी फीलिंग करते, ये बहुत नादिम हो जाते कि अल्लाह ऐसा क्या हो गया, ऐसा क्यों हो गया, है ना। और फिर कहीं ना कहीं उनको अफसोस होता है कि काश मैं नबी के पास नहीं जाता, काश मैं नहीं बोलता, हाँ हो सकता है कि मैं ही गलत हूँ, उसको अपनी फीलिंग, अपनी गिल्टी फीलिंग होती है। मगर तब तक क्या होता है बहनों, अल्लाह तबारक ताला ये आयतों को उतार देते। कबीले कबीले वाले बहुत लड़ते, कबीले वाले अपने मुनाफिक के, जो मुसलमान कमजोर ईमान वाला मुनाफिक है, उसके लिए जो है खड़े हो जाते कि नहीं, हमारा जो आदमी है वो मासूम है, वो बेकसूर है, उसने कुछ नहीं किया, वो चोरी नहीं कर सकता, वो मुसलमान है। और मुसलमान भी बोलता है बहनों, जो मुनाफिक था ना, वो भी बोलता है कि हाँ मैंने चोरी नहीं किया, मैं मुसलमानों की कैसे चोरी कर सकता हूँ, हो ना हो ये यहूदी है।
سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ سب وہاں پہ ہو رہا ہے بہنوں. اور اللہ تبارک تعالیٰ آیتیں اتار کے کلیئر کر دیتے ہیں کہ جو منافق ہے وہ جھوٹا ہے، اس نے امانت میں خیانت کی، اس کے لیے طرفداری مت کرو، اس کے لیے جھگڑے مت کرو. اور ابھی کیا کرو کہ غلط تو ہو گیا ہے، گناہ تو ہو گیا ہے، تو اللہ سے معافی مانگو. اوکے. اور اس کے بارے میں جو ہے وہ جھگڑے مت کرو. یہ لوگ جو ہے نا، جو منافق ہوتا ہے وہ دنیا سے، لوگوں سے ڈرتا ہے بہنوں. یہ چاہتا ہے کہ لوگ جو ہے نا کبھی اس کے راز کو نہ جان سکے. اور یہ لوگ کیا کرتے ہیں بہنوں، یہ جو قبیلے والے ہوتے ہیں یہ چھپ کے راتوں میں مشورے کرتے ہیں، پلاٹنگ کرتے ہیں، ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں، مطلب اپنے قبیلے والوں کو کیسا بچایا جائے، اپنے فیملی ممبر کو کیسے بچایا جائے. یہ لوگ ایسی مشورے کرتے، راتوں میں گناہ کے کام کرتے کہ کیسے بھی ہو یہودی پھنس جائے اور ہمارا قبیلے کا آدمی بچ جائے. یہاں پہ اللہ تعالیٰ پورے باتوں کو کلیئر کر دیتا ہے بہن کہ تم دنیا کی زندگی میں تو تم جیت جاؤ گے، ہے نا، ایسا بحث کر کے ایسی باتیں کر کے تم جیت جاؤ گے، پر تم آخرت میں کیسے بچ سکو گے، اللہ کے پاس سے کیسے بچ سکو گے. اور اگر کسی سے ایسی برائی ہو جاتی ہے تو وہ فوراً توبہ اللہ کر لے. یہ پورے آیتیں بہنوں 105 سے لے کے 113 تک یہ پورا اسی کے بارے میں ہے. اور یہ آیتیں پڑھنے کے بعد مجھے اور تمہیں بہت سارے سبق سیکھنا ہے بہنوں، کہ ہماری بھی فیملی ہوتی ہے، ہمارے بھی معاملات ہوتے ہیں، خاندان ہوتا ہے. ہم لوگ بھی کہیں نہ کہیں جب ہمارے خاندان کے بارے میں آتا ہے تو ہم کو لگتا ہے کہ نہیں، میرا خاندان ہے، میرے لوگ ہیں، میری فیملی ہے تو یہی صحیح ہے نا. ہم لوگ کبھی بھی ہے نا بہنوں ہمارے لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ یہاں پر یہی سکھا رہا ہے کہ مسلمان کا ساتھ دے رہا تھا اور یہودی بے قصور تھا، تو یہاں پر بھی کیا کرنا تھا، عدل اور انصاف کا معاملہ کرنا تھا. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو اپنے کتنے بھی چہیتے کیوں نہ ہو، اپنے فیملی کے کیوں نہ ہو، ہم کو بھی کیا کرنا ہے، عدل اور انصاف کا معاملہ کرنا ہے. اپنوں کی طرفداری نہیں کرنا ہے، چہیدوں کی طرفداری نہیں کرنا ہے، بلکہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے اس کو دیکھنا ہے. ہم لوگ کتنے بار نا بہنوں، ایک میاں بیوی آتے جھگڑ کے، ہم لوگ ایک کا سنتے، جو رو رہی ہے ہم لوگ سوچتے بھائی یہی بیچاری جو ہے وہ بیچاری اسی پہ ظلم ہوا ہے، ہم لوگ اس کی طرفداری کرتے ہیں، اس کا سائیڈ لیتے ہیں، سامنے والے کا سنتے بھی نہیں اور فیصلہ کر لیتے. ایسا نہیں کرنا ہے بہنوں، دونوں طرف کا سننا ہے. فورن ججمنٹل نہیں ہونا ہے، فورن ججمنٹ نہیں دینا ہے، ازمپشن نہیں کرنا ہے. ہم لوگ غلط سوچتے، ہاں یہ آدمی ہی ایسا ہی کیا ہوگا، یہ آدمی ہی غلط ہوگا، یہ لڑکا ہی ایسا ہوگا. ہم لوگ ہے نا سوچتے کافر ہے مطلب وہی غلط ہوگا. نہیں بہنوں، کتنے بار مسلمان غلط ہو جاتے، کتنے اپنے غلط ہو جاتے. تو دونوں طرف کا سنیں گے، عدل کا معاملہ کریں گے. کوئی بھی چہیتا کیوں نہ ہو، سپورٹ کس کا کریں گے، جس پر جو ہے وہ ظلم ہوا ہے، ہم اس کا ساتھ دیں گے، مظلوم کا ساتھ دیں گے. یہ آیتیں ہم کو کیا کر رہی ہے، اچھی اچھی باتیں بتا رہی ہے. راتوں میں ہم کو جو ہے گناہ کی باتیں نہیں کرنا ہے بہنوں. راتوں میں کیا ہوتا ہے نا، اکثر ہم کو کیا ہوتا ہے، راتوں میں ہم لوگ فون لگاتے، غیبتیں کرتے، چگلیاں کرتے، دنیا کی سڑی باتیں، ہے نا. یہ سب چیزیں اللہ کو نہیں پسند، یہ سب شیطانی کام ہوتے. دوسروں کے بارے میں بولنا، سازشیں کرنا، اس کے بارے میں بولنا کہ ہاں وہ تو ہے ہی ایسی، وہ تو ہے ہی ویسی. ہم لوگ کون ہوتے بہنوں کسی کے بارے میں یہ سب بولنے والے، ہے نا. ہم یہ سب کاموں سے کیا کریں گے، بچیں گے. اوکے الحمدللہ. تو آیتوں پر آ جاتے ہیں بہنوں کہ بے شک ہم نے اتارا ہے آپ پر کتاب حق کے ساتھ. اس قرآن کی بات ہو رہی ہے تاکہ آپ جو ہے وہ کیا کرے، فیصلہ کر لے لوگوں کے درمیان اس کے ساتھ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیا کیا ہے، دکھایا ہے. اوکے. تو یہ قرآن آ چکا ہے، اس کو اتنی بڑی چیز آ چکی ہے تو حق کے ساتھ جو ہے وہ فیصلہ کرے لوگوں کے درمیان. اوکے. اور نہیں آپ ہو کس کے لیے، اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ جو انسان خیانت کرتا ہے اس کے لیے آپ جو ہے وہ طرفداری نہ کرے، ہے نا. یہ جو پورا واقعہ ہو رہا تھا، نبی بھی کس کا ساتھ دے رہے تھے، منافق جب تو پتا نہیں تھا نا کون صحیح ہے کون غلط، تو یہاں پر نبی بھی کیا کر رہے تھے، اس کی طرفداری کر رہے تھے. حالانکہ
وہ کیا تھا, وہ خیانت کر چکا تھا, ہے نا. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ نبی کو بھی کہہ رہے, کیا کہہ رہے, اور نہیں آپ جو ہے جو دھوکہ دے رہا ہے, جو خیانت کر رہا ہے, اس کے لیے آپ جو ہے وہ طرفداری نہ کیجئے. اور اب کیا کرنا ہے, بخشش مانگے اللہ کی, بے شک اللہ تعالیٰ کیا ہے, غفور الرحیم ہے. اور نہ ہی تم بحث کرو, جھگڑے کرو, آرگیو کرو. اوکے, اللہ تعالیٰ دیکھو کتنی اچھی اچھی نصیحتیں کر رہا ہے ان کی طرف سے جو کیا کرتے ہیں, خیانت کرتے ہیں اپنے آپ پر, یعنی وہ خود ہی دھوکے باز ہے, اس نے خود ہی خیانت کی ہے. تو ایسے لوگوں کے لیے آپ جو ہے وہ کیا مت کرو, آپس میں بحث مت کرو. بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے وہ نہیں پسند کرتا, کیا نہیں پسند کرتا, ایسے خیانت کرنے والوں کو اور ایسے سخت گنہگار کو اللہ تعالیٰ بھی پسند نہیں کرتا. تو ہمارے اندر یہ عادت نہیں ہونی چاہیے بہنوں, سخت گناہ, اور ہم بھی خیانت, امانت میں خیانت نہیں کریں گے انشاءاللہ. وہ چھپاتے ہیں لوگوں سے, وہ لوگوں سے تو چھپا سکتے ہیں, پر اللہ سے وہ لوگ کیسے چھپا سکتے بولو. اور نہیں وہ چھپاتے ہیں, نہیں وہ شرماتے ہیں, چھپاتے ہیں اللہ سے. حالانکہ اللہ تعالیٰ تو ان کے ساتھ ہے, اللہ تعالیٰ کو سب پتا ہے نا. غیب کا علم کس کے پاس ہے, اللہ کے پاس ہے, اور اللہ تعالیٰ کو سب ان باتوں کا علم ہے. تو وہ لوگ چھپا رہے, وہ لوگ ڈر رہے, شرما رہے لوگوں سے, حالانکہ مین ان کو اللہ کا خوف ہونا چاہیے تھا, تقویٰ ہونا چاہیے تھا. ہاں, جب وہ کیا کرتے تھے, راتوں میں خفیہ مشورہ کرتے تھے, ہے نا. آپ راتوں میں جو قبیلے والے تھے وہ خفیہ مشورے کر رہے تھے, اور اللہ تعالیٰ کیا بول رہے, جو نہیں ہے راضی اللہ تعالیٰ ان باتوں پر, اللہ تعالیٰ کو بالکل نہیں پسند بہنوں راتوں میں یہ گناہ کے باتیں کرنا, اللہ کو بالکل نہیں پسند. اور ہے اللہ تعالیٰ ساتھ اس عمل کے احاطہ کیے ہوئے, اللہ تعالیٰ نے ان سب باتوں کو, ان سب کاموں کو اس نے کیا کیا ہے, گھیرا رکھا ہے. وارننگ دی جا رہی ہے کہ اگر راتوں میں ہم لوگ سب جو غیبتیں کر رہے, ہاں برائی کر رہے, دنیا کی سڑی چگلیاں, فراڈ, اس کے بارے میں ہم سب یہ شیطانی کام جو کرتے, پکچریں, ڈرامے, ہے نا, یہ سب کو اللہ تعالیٰ نے ان سب عمل کو کیا کیا ہے, گھیرا رکھا ہوا ہے. اللہ سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے بہن. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہاں تم ہی ہے وہ لوگ جو کیا کرتے ہو, جھگڑا کرتے ہو ان کی طرف سے. دنیا کی زندگی میں تم لوگ جھگڑے کر رہے ہو ان کے بارے میں, تو کون جھگڑا کرے گا اللہ سے. ہاں, اب اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے کہ کون جھگڑا کرے گا اللہ سے ان کے بارے میں قیامت کے دن. یہاں تو بہت جھگڑے کر رہے, یہاں طرفداری کر رہے, یہاں ساتھ دے رہے, پر قیامت کے دن کیا ہوگا, اور کون جو ہے ان پر کیا ہوگا, وکیل ہوگا, ان کا مددگار ہوگا, ان کا کارساز ہوگا, ان کا ڈیفینڈر ہوگا. اگر یہ سب ہو چکا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, اور جو کوئی عمل کرے برا یا وہ ظلم کرے اپنے نفس کو, تو پھر اس کو کیا چاہیے, اللہ سے معافی مانگنا چاہیے. اور وہ اللہ کو کیسے پائے گا, غفور الرحیم پائے گا. الحمدللہ یہاں تک ہمارا سبق تھا بہنوں. اگر ہم نے بھی ناانصافی کرے ہیں, ہم نے تو راتوں میں واقعی میں فونوں پہ, اور ہم لوگ ایسے ہی کرتے نا بہنوں, ہسبینڈ آتے کھانا کھانے, بیٹھ کے ہم لوگ کیا کرتے, دیکھو اس نے ایسا کری, دیکھو اس نے ویسا کری, وہ تو ایسی ہے, یہ تو ایسی ہے, خالی غیبتیں, چگلیاں, برائی, دوسروں کے پیٹ پیچھے سب بولتے. اگر سچی کرنا ہے نا بہنوں, تو انسان کو پیار محبت سے سامنے بتا دو نا, سمجھ میں آ رہا ہے, تاکہ غیبت بھی نہ ہو, اس کی اصلاح ہو جائے. ہاں, اگر کرنا ہی ہے تو وہ بہن کو ہی بول دو کہ دیکھو تم آج نے میرا دل دکھایا, تم نے پلیز ایسا مت کرو, پلیز ایسی باتیں مت کرو, میرے کو تکلیف ہوتی ہے. اس سے اچھا کہ میں پیچھے جا کے اس کو دوسروں کو بول رہی ہوں, تو اس کی اصلاح بھی نہیں ہو رہی ہے بہنوں, غیبت ہو رہی ہے, گناہ لے رہی ہوں. ہاں, میرے پورے اچھے اعمال وہاں جا رہے, میرے اس کے برے اعمال میرے اوپر آ رہے, اور کچھ راستہ بھی نہیں نکل رہا ہے کہ ہاں بھائی پیچھے بولنے سے کوئی راستہ نکل رہا ہے, نہیں نکل رہا ہے, الٹا برائی ہو رہا ہے بہنوں. اس سے اچھا ہے کہ وہ بہن کو ہی بتا دو کہ دیکھو جو تم کر رہے ہو وہ غلط کر رہے ہو, ہے نا. شادیوں میں ہم لوگ جاتے, گھر میں آ کے یا راستے میں ہی ہم لوگ چالو ہو جاتے, اس نے یہ کپڑا کیسا پہنی تھی نا, اس نے کتنا گندا میک اپ کی تھی نا, کھانا تو ایسا تھا, کھانا تو ویسا تھا, شادی تو ایسی تھی ویسی تھی. پورے رستے, پورے گھر میں ہم لوگ غیبتیں کرتے بیٹھے رہتے.
تو یہ سب عادتوں کو ہم اللہ کے لیے چھوڑیں گے، ہجرت کریں گے برائی سے اچھائی کی طرف، ہے نا. بات بھی امانت ہوتی ہے نا، تو ہم امانت میں خیانت نہیں کریں گے. اور کوئی بھی ہمارے پاس اگر کچھ بھی واقعہ آتا ہے تو ہم دونوں طرف کا سنیں گے اور پھر ہی ججمنٹ دیں گے بہنوں. مطلب فیصلہ کرنے میں جلدی نہیں کرنا ہے، اور اپنوں کے طرفداری نہیں کرنا ہے کہ نہیں نہیں میرا بیٹا ہے تو ایسا نہیں ہوئے گا ویسا نہیں ہوئے گا. نہیں، ہے نا، مسلمان ہو یا اپنا ہو چہیتا ہو کوئی بھی ہو، ہم کیا کریں گے؟ انصاف کا معاملہ کریں گے. یہاں پہ عدل اور انصاف ہی سکھایا جا رہا ہے بہنوں. نبی سے کہا جا رہا ہے، صحابہ سے کہا جا رہا ہے کہ تم لوگ کیوں کسی کی طرفداری کر رہے ہو، تم لوگ کیوں آپس میں جھگڑے کر رہے ہو، تم لوگ آج تو بچا لو گے پر کل کون بچائے گا قیامت کے دن، ہے نا. تو یہ ہمارے لیے بھی ہے بہن، ہمارے فیملی میں سے ہے تو ہم لوگ تو آج بچا لیں گے، ہمارا نام خراب نہیں ہونا چاہیے، ہماری عزت نہیں جانا چاہیے، میرے خاندان کا نام ہے نا. آج تو میں میرے خاندان کا نام بول کے بچا لوں گی، پر کل کون بچائے گا اللہ کے سامنے؟ ہاں، تو یہ سب چیزوں کو ہم یاد رکھیں گے. اوکے، الحمدللہ. تو یہاں تک سبق تھا، انشاءاللہ منڈے ملاقات ہوگی. معذرت چاہتی ہوں ایکسٹرا 5 منٹس کے لیے بہنوں. اللہ تعالی ہم سب کو بولنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے. آمین آمین آمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و اتوب الیک. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. یا اللہ ہم کو تیرے راستے میں خوب جد و جہاد کرنے والا بنا. یا اللہ برائی سے اچھائی کی طرف ہجرت کرنے والا بنا دے. یا اللہ عدل اور انصاف کرنے والا بنا دے. یا اللہ یہ جتنی بھی اچھی باتیں تھی یہ تیرے طرف سے تھی. یا اللہ ہماری زندگی پر عمل کرنے والا بنا دے. جو بھی غلطی کوتاہی تھی یہ میری طرف سے تھی، میں اللہ آپ سے اور آپ پورے بہنوں سے اس کی معافی چاہتی ہوں. یا اللہ جو بھی اچھی نصیحتیں تھی یا اللہ ہم کو اس پر عمل کرنے والا بنا دے. جمعے والی موت، روزے والی موت، یا اللہ بہترین موت ہو، کلمے والی موت، آسان والی موت، شہیدوں والی موت. یا اللہ ایسی موت ہو کہ پورے عالمین کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہو جائے. ایسی بہترین موت ہم سب کو تو عطا فرما. آمین آمین آمین. حج جانے والا اور عمرہ جانے والا بنا دے. ہر بہن کو دین کا داعی بنا دے. ہر بہن کی ہر دعا کو قبول کر لے. ہم سب کو صحت دے، تندرستی دے، حیاتی دے. اللہ جو بھی بہنیں بیمار ہیں ان کو کامل شفا دے دے. آمین آمین آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ورحمۃ اللہ